إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدن زوفا فقلت لأعوذك بالله يا أبتاه من الزوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكسر يماني فأتيني به فأتيته بالكسر يماني فأتيته به وسرته أنظر إليه وإذا وجهه يتلى لو كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام حتى قبل وقول السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أما إني أشم عندك راية طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وتحت الكساء فقبل الحسن والكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد قبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال لي يا أما وإني أشم عندك رواية طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين والكساء وقال السلام عليك يا جداه يا السلام عليك يوم نطر الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شوف أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فاقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم هو ما ولديك تحت الكساء فاقبل علي نهو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لبوي قد أذنت لك ودخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء
فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وما بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهمتي لهمهم لهمي ولهمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويهزنوني ما يهزنهم أنا هرب لمن أوربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أداهم وأحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وتهيرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماوات مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحر يجر ولا فلك يسير إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة وما دين الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها وقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أحبد للأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبت الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماوات مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجر ولا فلكا يسير إلا لأجلكم محبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنوا لي يا رسول الله فقال رسول الله عليه السلام يا أمين ولي الله إن هنا قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي بوصن بالحق نبي واستفاني برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل بما هو في ليال الأرض وفيه جم من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة فهبت بهم الملائكة واستغفر الله من أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة فقال النبي يسعني يا علي والذي بعثني بالحق النبي واستفاني برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محمل مما هو في ليال الأرض وفيه جم من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا
في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. حاضرین بزرگان محترم، ہماری یہ فرض ادا، یہ مجلس سلسلہ جاری ہے. آج میں آپ کے خدمت میں اس ذکر کا موضوع قرار دیا کہ جو امام حسین علیہ السلام نے جس مقصد کے لیے آپ نے نانے کے گھر در چھوڑ کے کربلا کی طرف تشریف لائے. چنانچہ قرآن میں سورہ مومنین کی پہلی آیت، سورہ مومنین میں قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، و تحقیق وہ کامیاب ہے جس نے نماز خشوع سے پڑھے. یہ وہ کلام خدا ہے جو کہ جو ہماری پہلے امام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جو خانہ کعبہ میں آپ کے ولادت ہوئے، تو سب سے پہلے کلمہ شہادت کے بعد سب سے پہلے اس آیت کی آپ نے تلاوت کی. سب سے پہلے مولا نے آیت کی تلاوت کی. یہ ایک مومن کی نشانیوں میں سے ہے، مولا علی کے ماننے والے کہ دیکھیں سامعین محترم، ہم اللہ سے شکر خدا بجا لانا چاہیے کہ خدا نے ہمیں جو تین نعمتیں عطا کی ہے وہ کسی اور کو یہ نعمتیں حاصل نہیں ہے. خدا کی طرف سے ہمیں تین نعمتیں ہیں بنیادی، یہ ہاتھ پاؤں آنکھ، یہ تو ظاہری نعمت ہے، لیکن جو نعمت معنوی تین نعمت خدا نے ہمیں عطا کی ہے وہ کسی اور کو یہ نصیب نہیں ہے. پہلی نعمت خدا کی طرف سے ہمیں جو خدا نے ہمیں عطا کی وہ کیا ہے؟ خدا نے ہمیں انسان خلق کیا، انسان بنا کے خلق کیا. نہ کیڑا ہے، نہ مکوڑا ہے، نہ جانور ہے، انسان اشرف المخلوقات، فرشتوں سے بھی افضل. خدا نے ہمیں انسان خلق کیا. اور دوسری نعمت خدا نے انسان بننے کے ساتھ ساتھ خدا نے ہمیں دوسری نعمت خدا کی طرف سے، یہ عظیم نعمت خدا کی طرف سے ہمیں لطف ہے کہ خدا نے ہمیں مسلمان قرار دیا. دوسری نعمت خدا نے ہمیں مسلمان بنایا. یہ وہ مسلمان جو لوگ تو دعویٰ کرتے ہیں ہم سب مسلمان، لیکن یہ وہ مسلمان ہیں جو ہمیشہ شیعان علی اللہ کے ساتھ رابطہ ہے. باقیوں کے رابطہ منقطع ہے، لیکن شیعان علی کے رابطہ وہ ہے قیامت تک اللہ کے ساتھ رابطہ ہے. کیونکہ ہم جب مجالس سے ہوتے تو اللہ کی ذکر کرتے ہیں، ہمارے جب کسی فوتگی بھی ہو جائے تو اسی میں ذکر اللہ کی ذکر ہوتا ہے، تاکہ اللہ کی ذکر قیامت تک جاری و ساری ہے. مختصر تیسری خدا نے ہمیں جو نعمت عطا کی ہے وہ سب سے بڑی نعمت، خدا نے ہمیں مسلمان بنانے کے ساتھ ساتھ خدا نے ہمیں مومن بنایا. مسلمان کے ساتھ ساتھ صاحب ایمان بھی ہے اور مومن بھی ہے. اس سے بڑھ کر کوئی زیادہ نعمت ہے؟ ہم ولایت علی کو ماننے والے ہیں، ہم حسینی ہیں، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت ہے؟ ولایت علی کو ماننے والے ہیں جس کے بغیر دین نامکمل ہے.
یہی اعلان کے ساتھ کیا دین مکمل ہوا خدا راضی ہوا خدا کے نعمتیں تمام ہوئی وہ کیون ہے شیعان علی ہے اور اس نعمتوں کو بھی ہم نے کیا کرنا ہے شکر خدا بجا لانا ہے جب بھی کسی کا شکر کوئی نعمتیں ملے تو اس کا یہ فرض ہے کہ اس کا شکر ادا کرے شکر خدا بجا لائے اور شکر خدا بجا لانے کا بہترین طریقہ دو ہے ایک ہے رائے خدا میں قربانی دینا رائے خدا میں قربانی دینا یہ ہمارے ائمہ نے ہمیں استدلال دکھایا ہے قربانی کی صورت ہے اس لیے ہمارے ائمہ ابتدا سے لے کر انتہا تک امام زمانہ تک سب شہادت ہے اور دوسری کیا کرنا چاہیے فریضہ شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ ایک نماز ہے نماز ہے یہ نماز کوئی بوجھ نہیں ہے اب گھبرانا نہیں ہے جب نماز پڑھ گئے تو یہ حسین کے مقصد ہے حسین بھی نماز کو قائم کرنا ہے اور شکر خدا بجانے کا بہترین طریقہ نماز ہے یہ ہمیں یہ اعلان نہیں بلکہ خدا نے رسول اللہ کو بھی تاکید کی ہے اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ جبکہ خدا نے حکم کیا پیغمبر نماز نہیں پڑھتے تھے پیغمبر کو فرمایا اے پیغمبر آپ رائے خدا میں قربانی دے اور اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں کیونکہ یہ ایک دلیل ہے جب بھی کسی کو نعمت خدا نصیب ہو اس کا فرض ہے کہ وہ شکر خدا بجا لائے یہ نماز معمولی نہیں ہے بلکہ ہماری یہ عقیدہ ہے ہمارا کہ ہمارے دو مشکل کشا ہیں دو مشکل کشا ہیں ایک قرآن ثابت دو مشکل کشا ہیں ایک نماز ہے مشکلوں کا مشکل ادا کرنے والے کی نماز ہے اس لیے قرآن میں فرمایا کہ تم نماز اور صلاۃ اور روزے سے مدد مانگو واستعینوا بالصبر والصلاۃ فإنها لکبیرۃ الا علی الخاشعین یعنی صبر اور نماز کے ذریعے مدد مانگو بتحقیق کیا ہے یہ ایک بہت خطرناک یعنی بہت مشکل چیز ہے نماز پڑھنا لیکن اللہ علی الخاشعین یہ شرط ہے اللہ استثناء کی سب نماز اگر جو خشوع سے پڑھتے ہیں اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اور دوسرا مشکل کشا کیا ہے ہمارے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام مولا بھی کیا مشکل کشا ہے ہم انہی کی درس سے کھاتے ہیں پیتے ہیں انہی کی طفیل سے کہ مولا وہ مولا ہے کہ جس نے اسی نماز کے خاطر سجدے میں آپ نے سر دے ہمارے دو مختصر بس آپ کی زحمت تمام کی ہمارے دو امام نے سجدے میں سر دی نماز کو قائم کرنے کے لیے رکھنے کے لیے ایک مولا متقیان علی ابن ابی طالب ہے جو کبھی کسی آپ نے دیکھے امام نے زندگی میں کتنے جنگ لڑے کبھی یہ نہیں فرمایا کہ میں آج کامیاب ہوا علی نے نبی کے کاندھوں پر سوار ہو کر بتوں کو توڑا لیکن علی نے یہ نہیں فرمایا کہ میں آج کامیاب ہوا علی نے جنگ خیبر میں مرحب کے سر کو فرنار کیا مگر علی نے یہ نہیں فرمایا کہ آج میں کامیاب ہوا جنگ خندق میں علی نے یہ اعلان نبی نے یہ اعلان کیا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین علی کے ایک ضربت کائنات کے عبادتوں سے افضل ہے ثقلین کے عبادتوں سے افضل ہے مگر علی نے یہ نہیں فرمایا کہ آج میں کامیاب ہوا مگر علی نے مختصراً کب فرمایا کہ علی نے جب نبی نے 120,000 کے مجموعے میں علی کے بازو کو بلند کر کے فرمایا ایھا الناس من کنت مولا فہذا علی مولا لوگوں جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا ہے لوگوں نے مولا کے بہت معنی دی اسی لیے خدا نے فرمایا کہ نبی نے یہ فرمایا جس کا میں مالک اس کا یہ علی مالک جس کا میں حاکم اس کا علی حاکم جس کا میں سرپرست اس کا علی سرپرست جس کا میں دوست اس کا علی دوست اور جس کا میں مددگار اس کا علی مددگار جس کے اوپر علی مجھے اختیار ہے اس کے اوپر علی کو بھی اختیار ہے
مگر علی نے یہ نہیں فرمایا کہ میں کامیاب ہوا، مگر کب کا کب فرمایا کہ علی نے کامیاب ہوا؟ جب 19 رمضان کو علی مسجد میں آتے ہیں، جب ظالم کی ضربت علی کے سر پر لگے، علی نے اس وقت ندا دی، فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم علی آج کامیاب ہوا۔ یعنی علی وہ علی ہے، علی کی ابتدا بھی مسجد اور انتہا بھی مسجد، وہ علی نے نماز کی اہمیت، جس بھی سال ضربے لگی پھر بھی آپ نے یہ نماز نہیں توڑی، بلکہ امام حسین امام حسن نے فرمایا بیٹا حسن نماز کو قائم رکھے۔ اور دوسرے کون ہے جس طرح آج ہم یہ غم منا رہے ہیں، ہم عزاداری کر رہے ہیں، اس نے بچایا نماز کو؟ دوسرے امام حسین علیہ السلام نے سجدے میں سر دی، دوسرے انہی کے فرزن امام حسین علیہ السلام نے حالت سجدے میں سر دے دی، نماز کو قائم رکھ دیا۔ حسین ابن علی نے اپنے عظیم اپنی جان اور اپنے عظیم ہستیوں کی جان کو قربان کر کے یہ نماز کو بچائے، آئین کو بچائے، شریعت کو بچائے، اور نبوت کو بچائے، رسالت کو بھی بچایا۔ اگر آج ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، اگر مومن خدا کا نام لیوا موجود ہے اور اسلام موجود ہے، تو حسین ابن علی کی مرہون منت ہے۔ حسین کی قربانی نے اگر آج بس مختصر اگر آج اگر حسین کی قربانی نہ رہتے، اگر حسین ابن علی اقدام نہ کرتے، تو آج حج گھر گھر میں فرعون ہوتا، ہر گھر میں نمرود شداد ہوتے، ہر گھر میں یزید ہوتا۔ اور حسین ابن علی نے یزید کو ایسی شکست دے دی، حسین ابن علی نے یزید کو ایسی شکست دے دی، آج یزید کا نام لینا، یزید کا نام لینا بھی گالی سمجھتا، اور حتیٰ کہ یزید کے ماننے والے بھی اپنے بچوں کو یزید نام نہیں رکھتا، یزید نام نہیں رکھتا۔ اور جب کبھی یزید کا نام لیتا ہے تو لعنت بھیجتا ہے، اور حسین اور حسین کے آل کا نام لیتا ہے تو صلوات بھیجتا ہے۔ تو خداوند عالم ہمیں اس مقصد حسین اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور جس کی صدقے میں ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، یہ حسین اور اصغر کی طفیل سے ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، تو انہی کے ہم غم نہ منائے، یہ کچھ کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ وہ محسن اسلامیت محسن اسلام ہے۔ تو ہم سب بڑھ چڑھ کے جلوسوں میں اور عزاداروں میں شرکت کرنا ہم پر فرض ہے۔ تو خداوند عالم ہماری دعا ہے اسی ہستیوں کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ جناب ذاکر تقی بلوچ اور بہت سے علماء کرام و ذاکرین نظام اختتام فرمائیں گے۔ 13 محرم جوڑا میں، 14 محرم مراریہ سیدہ میں سالانہ مجلس ازا ہے، جس میں علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب آف پران، ذاکر اہل بیت ملک علی رضا کھوکھر آف سائیوال اور بہت سے علماء کرام و ذاکرین نظام اختتام فرمائیں گے۔ 16 محرم کو درباری محلہ میں مجلس ازا ہے، بہت سے علماء کرام ذاکرین نظام اختتام فرمائیں گے۔ 20 محرم کو بڑی قاضیہ میں بابا عارف شاہ جی کے ہاں عمل سے زا ہے، وہ سے علماء کرام و ذاکرین نظام عطا فرمائیں گے۔ علامہ صاحب کی اجازت سے ایک اہم اعلان انتظامیہ کی طرف سے، وہ یہ ہے کہ یہ آپ کو پتہ ہے 10 محرم و حرام آپ کے تعاون سے ہی منعقد ہوتا ہے، قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے، اس سے یہ سارا انتظام ہوتا ہے۔ تو مومنین حضرات آپ کی جو بھی توفیقات ہیں، جس کی جتنی ہے وہ خود جانتا ہے، تو کوشش کر کے ذوالفقار شاہ جی بیٹھے ہوتے ہیں، جو آپ دے سکتے ہیں یہ مشن حسین میں حصہ ڈالیں، اس لیے کہ یہ ایک
روپیہ بھی اگر آپ دیں گے انہوں نے صرف نیت دیکھنی ہے، انہوں نے یہ نہیں دیکھنا کس نے کتنا دیا ہے، یہ دیکھنا ہے کس نیت سے دیا ہے۔ تو دست بدستہ گزارش ہے کہ ذوالفقار شاہ جی بیٹھے ہوتے ہیں، یہ دو تین دن رہ گئے ہیں، تو جو جو حضرات چندہ دینا چاہتے ہیں، اس مشن حسین میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ ان کے ساتھ تعامل فرمائیں تاکہ اس عشرے کے جو انتظامات ہیں، جو خرچ اخراجات ہیں، وہ پورے ہو سکے۔ اور کل دن ٹھیک 12 بجے پکی گلی میں سالانہ ملسے صاحب منعقد ہوگی، بہت سے علماء کرام، مذاکرین نظام، علامہ ناظم عباس جعفری صاحب، پرنسپل جامعۃ المجتبیٰ گجرات، ان سمیت بہت سے علماء کرام، مذاکرین نظام عطا فرمائیں گے۔ اور اس کے بعد ماتمی جلوس مین بازار میں، مین بازار کا ماتمی جلوس ہے، بھرپور شرکت کی آپ کوشش کریں گے، جو کہ فیصل اسٹریٹ میں سید صابر حسین رضوی کے مرحوم کے گھر آ کے اختتام پذیر ہوتا ہے، ہر سال آتا ہے، سب کو پتہ ہے۔ گزارش اتنی ہے کہ کوشش کریں اس میں شرکت فرمائیں، مل کے ایک نعرہ لگاتے ہیں، علامہ صاحب کے حوالے میں ممبر کرتا ہوں، مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے کوشش کرنی ہے کہ جتنے جس میں قوت علی بادشاہ نے عطا فرمائی ہے اتنا ہی بلند نعرہ لگانا ہے، مل کے نعرہ ہے۔ دعوت خطاب دیتا ہوں خطیب اہل بیت علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب پران، ان کے بعد بحر المصائب سید اویس رضا رضوی، وہ مہندی شہزادہ قاسم علیہ السلام رحمت کو فرمائیں گے۔ التبا سے دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لی خمسۃ اطفی بہا خر الوباء العاتما المصطفیٰ والمرتضیٰ وبناہما والفاطمہ ما بعدهم من نسلهم قد جاءنی من قبلهم العابد والباکر والصادق والکاظم ثم الرضا ثم التقی ثم النقی ثم عسکری ثم مہدی ہادیا امام الخاتم باواز بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم جل افضل صلواتی کا عددا و انما برکاتی کا سرمدا و ازکا تحیاتی کا فضلا و مددا علی اشرف الحقائق الانسانیت و محبت الاسرار الرحمانیت و واسطہ تقدیم نبیینا و مقدمت جیش المرسلین و افضل الخلائق اجمعین و صلاۃ و سلام و تحیت و الاکرام۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُمْ بِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ سَمِيعًا بَصِيرًا۔ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ باواز بلند صلوات۔ دعا فرمائیں، مجھے چند احباب نے دعا کے لیے کہا ہے، دعا ہے اللہ محمد و آل محمد کا صدقہ، جو مومن جہاں کہیں بھی ہے، بیمار ہے، اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کو اسے شفا کامل عطا فرما۔ جتنے بھی عزادران حسین موالیان حیدر کرار اس فرش عزا پہ تشریف لائے ہیں، سب کی نیک حاجات کو 14 کا کریم خالق اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے۔ توجہ ہے جناب، قرآن مجید فرقان حمید سے ہر روز یہ تلاوت کی جاتی ہے کہ اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے امانتوں کو واپس کرو ان کی طرف جو امانتوں کے وارث ہیں، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، بے شک اللہ تمہیں بہترین نصیحت کرتا ہے۔
اور اللہ تعالیٰ جاننے والا بھی ہے، اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے۔ اور اے ایمان لانے والے، اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، اور اطاعت کرو صاحبان امر کی۔ یہ آسان سا ترجمہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے۔ قرآن مجید اللہ کی وہ کتاب ہے جو پاک رسول پہ نازل ہوئی، بعد از رسول، رسول پاک کے جانے کے بعد ایک تحریک چلی، توجہ ہے جناب، ماشاءاللہ بڑی مہربانی، ایک تحریک چلی۔ وہ تحریک یہ چلی کہ قرآن پڑھو سمجھنا نہیں، وہ آج بھی ہے، آج بھی ہے۔ وہ تحریک چلی بعد از رسول کہ قرآن پڑھنا ہے سمجھنا نہیں۔ آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی جگہ پر ایسا ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے سمجھا نہیں جا رہا۔ یہ پتہ نہ چلتا کہ اس تحریک کے پیچھے ان کا مقصد کیا تھا، وہ کیا چاہتے تھے۔ اگر رسول پاک کی حدیث نہ ہوتی، رسول پاک کی حدیث نے بتلا دیا کہ ان کا مقصد کیا تھا۔ رسول پاک نے فرمایا، یا علیو انا تنزیل القرآن و انتا تاویل القرآن، اے علی میں محمد تنزیل قرآن ہوں، مجھ پہ قرآن نازل ہوا ہے، و انتا تاویل القرآن، اے علی تو مفہوم قرآن ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی۔ میں محمد تنزیل قرآن ہوں اور اے علی تو مفہوم قرآن ہے، علی ہے مفہوم قرآن، علی ہے مفہوم قرآن، علی ہے مفہوم قرآن، قرآن کا مفہوم ہے علی۔ جب علی مفہوم قرآن ہے تو پتہ چلا نا یہ کیوں کہا گیا کہ قرآن پڑھنا ہے سمجھنا نہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے قرآن سمجھ لیا تو علی سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ صرف اس لیے تحریک چلی کہ قرآن پڑھو سمجھنا نہیں۔ اور پھر پاک رسول نے فرمایا، بڑی بڑی حکومتیں آئیں، حکومتوں نے بڑے زور لگائے کہ آل محمد کا ذکر مٹ جائے، لیکن وہ خود مٹ گئے۔ کسی نے کیا خوب کہا تھا، قوم کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہے حسین، قرآن کی قسم حسین اکلوتا ہے، ایسا اکلوتا ہے سوا لاکھ نبی ایک طرف، حسین ایک طرف۔ میں صرف چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جناب رسول پاک کی دعوت کا اثر کیا تھا۔ 63 سال جناب رسول پاک نے دعوت دی، اور دعوت کا اثر کیا ہوا، کائنات میں مجھے کوئی ایسا انسان دکھا دو جو کلمہ نہ پڑھتا ہو نمازی ہو۔ تھوڑا سا جا کے بیٹھے، بڑی مہربانی۔ کلمہ نہ پڑھتا ہو نمازی ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو روزے دار ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو زکاتی ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو حاجی ہو، کائنات میں نہیں ملے گا جس نے محمد کا کلمہ پڑھا ہے نا۔ یہ چونکہ محمد کی تبلیغ کا اثر ہے، کہ محمد کی تبلیغ کا اثر یہ ہے کہ کوئی کائنات میں ایسا نہیں کہ کلمہ نہ پڑھتا ہو نمازی ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو روزے دار ہو۔ یہ ہے محمد کی تبلیغ۔ آ میں تجھے کربلا میں لے چلوں، حسین کی تبلیغ کا اثر دیکھ۔ محمد کی تبلیغ یہ ہے کہ کوئی کائنات میں ایسا نہیں جو کلمہ نہ پڑھتا ہو نمازی ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو روزے دار ہو، کلمہ نہ پڑھتا ہو حاجی ہو۔ حسین کی تبلیغ کا اثر یہ ہے، میں کروڑوں دکھا سکتا ہوں، کلمہ نہیں پڑھتے حسین کا ماتم کرتے۔
اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی بہت مہربانی پاک رسول کی حدیث ہے آنا جسد القرآن وانتا روح القرآن آج میرا جی چاہ رہا ہے چونکہ ہاتھ نیچے آئے نا مجھے یقین جانے ایسا لگ رہا ہے کہ میں بالکل میں نے جتنی بھی دن کو مجلسیں پڑھی ہیں نا مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ میں پہلی مجلس پڑھ رہا ہوں یہ آپ لوگوں کی محبت ہے یہ آپ لوگوں کی چاہت ہے یہ آپ لوگوں کی طلب ہے اور میں دعا ہی کر سکتا ہوں سید زادہ ہو کر کہ جتنے بھی تشریف فرما ہے نا امام زمانہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے دل میں جو جملہ شریح حاجت ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما توجہ ہے جناب کیا فرمایا رسول نے یا علیو آنا جسد القرآن وانتا روح القرآن اے علی میں محمد جسم قرآن ہوں تو روح قرآن ہے اے علی میں محمد جسم قرآن ہوں تو روح قرآن ہے مجسم محمد جو ہے وہ قرآن ہے کہا علی میں جسم قرآن ہوں تو روح قرآن ہے روح کا تعلق کس سے ہوتا ہے زندگی کے ساتھ ہوتا ہے روح نہ ہو تو زندگی نہیں ہوتی روح نہ ہو تو زندگی نہیں ہوتی رسول نے بتلایا میں جسم قرآن علی تو روح قرآن آؤ مسلمان فیصلہ کرو میں نے کل بھی بتایا کہ منبر عقیدے کے لیے چونکہ عقیدہ درست تو عمل قبول ہے عقیدہ درست نہیں تو عمل قبول نہیں عقیدہ جو ہے پہلا عقیدہ پہلی بات جو ہے پہلا تحفہ آپ کی جھولیوں میں ڈالنا چاہتا ہوں اور میرے حق میں دعا کر دینا جاؤ جا کے مطالعہ کرو 14 صدیاں گزر گئی ہیں محمد مصطفیٰ نے فرمایا میں جسم قرآن ہوں علی روح قرآن ہے 73 فرقے جو ہیں ان کے سروں پہ قرآن رکھو کہ جو جسم قرآن سے لڑے وہ کیا ہوتا ہے جو جسم قرآن سے لڑے وہ کیا ہوتا ہے 73 کے 73 کہیں گے کہ وہ کافر ہوتا ہے وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے جس میں قرآن ہے محمد جو بھی محمد سے لڑا جب لڑا جہاں لڑا اسی وقت کافر اسی وقت کافر ارے مسلمانوں تمہاری سمجھ نہیں آتی جو جس میں قرآن سے لڑے وہ اسلام سے خارج جو روح قرآن سے لڑے وہ رضی اللہ کے اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی آپ جیتے رہیں یا آپ لوگوں کی محبت مجھے پڑھا رہی ہے بڑی مہربانی توجہ ہے جناب پھر رسول پاک نے فرمایا یا علی انت روحی اے علی تو میری روح ہے اور الحمدللہ اگر کوئی بندہ کہے نہ کوئی کہے جو میں پڑھ رہا ہوں شیعہ کتاب کی بات نہیں میں کر رہا میں اہل سنت کتابوں سے بتاؤں گا جو میں پڑھ رہا ہوں یا علیو انت روحی اے علی تو میری روح ہے اے علی تو میری روح ہے پھر رسول پاک نے فرمایا یا علیو اب برداشت کرنا یقیناً کریں گے علی والے بیٹھے ہیں یا علیو کہہ دوں یا علیو انت روح اللہ یا علی انت روح اللہ اے علی تو اللہ کی روح ہے بندے پریشان ہو گئے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہاں میں تجھے بتاؤں 73 فرقے جو اس بات کو مانتے سب نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب پاک رسول کو اللہ نے معراج پہ بلایا تھا نا ادھر رسول جب معراج پہ آیا مہمان بن کے آیا تو کیا آواز آئی تھی کف یا محمد ان ربک یصلی محمد رک جا تیرا رب تجھ پہ ضرور مر رہا ہے کف یا محمد ان ربک یصلی تیرا رب تجھ پہ درود پڑھ رہا ہے اب کیا کہا رسول نے علی ہے اللہ کی روح علی ہے اللہ کی روح علی ہے رسول کی روح علی ہے قرآن کی روح علی ہے اللہ کی روح اب میں یہاں پہ رکوں گا علی ہے اللہ کی روح علی ہے اللہ کی روح معراج پہ جب رسول گئے معراج پہ جب رسول گئے مہمان بن کے گئے آگے سے کس
لہجے میں بات ہوئی. آگے سے جب لہجہ علی میں رسول نے بات سنی, لہجہ علی میں جب بات سنی نا رسول نے, تو رسول نے کہا یا اللہ بلایا مجھے ہے بٹھایا علی کو. اللہ آپ کو بڑی مہربانی مولا سلامت رکھے. بلایا مجھے ہے بٹھایا علی کو ہے, آواز قدرت آئی کیا کروں علی میری روح ہے. توجہ علی میری روح ہے, علی میری روح ہے. کوئی بندہ خدا کو نہیں دیکھ سکتا. ایک جگہ پہ میں مدرسہ پڑھ رہا تھا, مجھے ایک بندے نے اٹھ کے کہا جی قیامت پہ بھی نہیں دیکھ سکتا. میں نے کہا جی قیامت میں بھی نہیں دیکھ سکتا. کہنے لگا جی کیوں؟ میں نے کہا قرآن پڑھ تجھے پتا چلے. جناب موسیٰ نے کہا تھا رب آرینی, اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, جا کے بیٹھو یار میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. آواز قدرت لان ترانی, تو ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکتا جب موسیٰ نہیں دیکھ سکتا. موسیٰ نہیں دیکھ سکتا, قرآن ہے, موسیٰ نہیں دیکھ سکتا. جب موسیٰ پیغمبر نہیں دیکھ سکتا تو تم کیسے دیکھو گے؟ اچھا پھر کیسے پتا چلے گا؟ اب یہ جو جتنے بھی لوگ ہیں یہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ پہ رکھتے ہو نا ایمان, مانتے ہو نا اللہ کو؟ اچھا دیکھا ہے اللہ؟ دیکھا بھی نہیں اور دیکھو گے بھی نہیں, یہ بھی بات سن لے. دیکھا نہیں دیکھو گے بھی نہیں, کوئی نہیں دیکھ سکتا. دیکھا بھی نہیں دیکھو گے بھی نہیں, مان رہے ہو؟ آؤ میرے ساتھ چلو, میرے ساتھ چلو. دیکھا نہیں دیکھو گے بھی نہیں. جی قرآن ہے لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر, اسے تو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا. دیکھا بھی نہیں دیکھ سکتے بھی نہیں, مان رہے ہو؟ پوچھا جائے کیوں مان رہے ہو؟ جی پاک رسول کی زبان, جی پاک رسول کی زبان, جی پاک رسول کی زبان. نہیں نہیں یار, جی میٹھے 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 پاک رسول نے کہا, میٹھے میٹھے پاک رسول نے کہا, میٹھے میٹھے پاک رسول نے کہا. دیکھا نہیں دیکھا نہیں, میٹھے پاک رسول نے کہا دیکھا نہیں. مان رہے ہو جنت دیکھی ہے؟ کیوں مان رہے ہو؟ جی رسول نے کہا. ایسی بات ہے, جہنم دیکھی ہے؟ مان رہے ہو؟ کیوں؟ رسول نے کہا. قیامت دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی. مان رہے ہو؟ کیوں؟ رسول نے کہا. مسلمان غور تو کر, جو تو نے دیکھا نہیں وہ مان رہا ہے, جو تو نے دیکھا نہیں وہ مان رہا ہے. اور کس کی زبان پہ مان رہا ہے؟ محمد کی زبان پہ مان رہا ہے نا. میرے سر پہ قرآن ہے, اسی محمد کی زبان تھی. میدان تھا غدیر کا, علی کا ہاتھ بلند کر کے دکھا کے سب کو کہا جس کا میں مولا اس کا علی مولا. میں نے آیت مقدسہ پڑھی ہے عدل پر, کہ جب تم لوگوں کے درمیان عدل کوئی بھی فیصلہ کرو تو کس سے کرو؟ عدل کے ساتھ. توجہ ہے جناب؟ اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ. اللہ کہتے ہیں میرے حبیب بشارت دے دو میرے بندوں کو. اللہ کہہ رہے ہیں بشارت دے دو میرے بندوں کو. ہم سارے کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. مزہ تب ہے جب اللہ کہے یہ میرے بندے ہیں, مزہ تب ہے جب اللہ کہے یہ میرے بندے ہیں. اللہ نے کیا کہا؟ فبشر عباد الذین یستمعون القول, میرے حبیب میرے بندوں کو بشارت دو دو, خوشخبری دے دو. کس بات کی؟ وہ اللہ کے بندے کون ہیں؟ اللہ کہہ رہا ہے میرے وہ بندے ہیں یستمعون القول, جو ہر بات کو کان لگا کر سنتے ہیں. فیتبعون احسنہ, پیروی اسی کرتے ہیں جو سب سے افضل ہوتا ہے.
پیروی اس کی کرتے ہیں جو سب سے افضل ہوتا ہے، جو سب سے افضل ہے نا پیروی اس کی کرتے ہیں۔ اولائک الذین ہداہم اللہ، اللہ ان کی ہدایت کرتا ہے جو مفضول کو چھوڑے افضل کی پیروی کرے۔ اللہ کہتا ہے میں نے ہر کسی کی ہدایت کا ٹھیکہ نہیں لیا، اللہ بھی ہدایت اس کی کرتا ہے جو مفضول کو چھوڑے افضل کی پیروی کرے۔ آگے اللہ نے کیا کہا، وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ، یہی صاحبان عقل ہیں، صاحبان عقل وہ ہیں جو مفضول کو چھوڑیں افضل کی پیروی کریں۔ عدل کا بھی تقاضا ہے، افضل کی موجودگی میں مفضول کی پیروی نہیں کی جاتی، افضل کی موجودگی میں مفضول کی پیروی نہیں کی جاتی۔ نہیں، میں مثال دینا چاہتا ہوں، کہیں جگہ پہ جھگڑا ہو رہا ہو، وہاں پہ میں جاؤں اور لوگ مجھے کہیں جی شاہ صاحب یہ فیصلہ کر دیں، اور میں جا کے وہاں پہ یہ کہوں کہ میں فیصلہ کروں گا تورات پر، زبور پر، انجیل پر، قرآن سے میں فیصلہ نہیں کروں گا، قرآن کو نہیں میں مانتا، لوگ کیا کہیں گے بتاؤ، کیا کہیں گے؟ میں کہوں میں قرآن سے فیصلہ نہیں کرتا، لوگ کیا کہیں گے؟ اسلام سے خارج۔ بھائی میں کیوں خارج؟ تورات جو ہے کتاب نہیں، زبور جو ہے کتاب نہیں، انجیل جو ہے وہ کتاب نہیں، میں اسلام سے خارج کیوں؟ اس لیے خارج ہوں کہ قرآن ہے افضل، قرآن ہے افضل، یعنی افضل کی موجودگی میں میں نے جب رجوع کیا مفضول کی طرف تو سب نے مجھے کہا تو کافر ہو گیا، اسلام سے خارج ہو گیا، کہ تو نے افضل کو چھوڑا ہے۔ افضل کو جو چھوڑے مفضول کی طرف جائے وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے۔ جس ذات پہ قرآن نازل ہوا ہے نا، اسی محمد نے کہا ہے القرآن علیٍ وعلی مع القرآن، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے۔ قرآن کس کے ساتھ ہے؟ یہ ایک ہے ساتھ، ایک ہے معنی مثل، ماں میں نے مثل لغت کے اندر لکھا ہوا ہے، ماں میں نے مثل، یعنی علی قرآن کی مثل، علی قرآن کی مثل۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب علی قرآن کی مثل ہے تو قرآن ہے افضل، تو جو بندہ قرآن کو نہ سنے تمہارے بقول وہ بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، چونکہ قرآن ہے افضل، یعنی افضل کو جو بندہ چھوڑے وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ مسلمانوں مجھے صرف اتنا بتا دو، سر پہ قرآن رکھ کے کوئی سنی ہے تو سنی رہے، شیعہ ہے تو شیعہ رہے، میں کسی کو شیعہ کرنے نہیں آیا، لیکن اتنا فیصلہ مجھے بتا دو، رسول کے جانے کے بعد امت میں سب سے بڑا افضل کون تھا؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ رسول کے جانے کے بعد امت میں افضل کون تھا؟ افضل کون تھا؟ آج جو چار کتابیں ہیں، تورات، زبور، انجیل، قرآن، بچے بچے کو بھی پتا ہے، ہر بندہ کہتے ہیں ان چار کتابوں میں افضل قرآن ہے، افضل قرآن ہے، افضل قرآن ہے، افضل قرآن ہے۔ جو ایک رائے کے برابر بھی قرآن میں شک کرے اسلام سے خارج ہے۔ کیوں خارج ہے بھائی؟ وہ افضل ہے، افضل ہے، افضل میں جو شک کرے، افضل میں جو شک کرے وہ اسلام سے خارج ہے۔ تو جو علی کے دروازے کو چھوڑ دے، توجہ ہے جی، اچھا پھر افضل جو ہے، افضل اس کی نشانیاں قرآن نے بتائی ہیں، اب جھگڑے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، یہ نشانیاں میں پڑھنے لگا ہوں پھر پتا کرنا افضل ہے کون۔ نام نہیں لیا قرآن، نام نہیں لیتا، قرآن نے نشانیاں بتائی ہیں، اب جس میں نشانیاں ہوں گی وہ ہے افضل، وہ ہے افضل۔ اب جو افضل ہے اس کو جو بھی چھوڑے گا، اللہ کہتا ہے جو افضل کی پیروی کرے وہ صاحب عقل ہے۔ اب میں اسے الٹا کرنے لگا ہوں، جو افضل کو چھوڑ دے کائنات میں اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں۔ پہلی نشانی،
افضل کی کہ افضل کون ہے؟ اللہ نے فرمایا فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القائدین درجہ، اللہ نے فرمایا کہ فضیلت ہے، افضل ہے وہ جو میدان جنگ میں لڑے، افضل ہے وہ جو میدان جنگ میں لڑے اس سے جو میدان جنگ میں نہیں لڑتا، اس سے افضل ہے جو میدان جنگ میں نہیں لڑتا۔ یہ پہلی نشانی۔ دوسری، قرآن میں اللہ نے کہا قل، میرے حبیب آپ فرما دیں، حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب۔ میرے حبیب آپ فرما دیں، کیا عالم اور جاہل دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں برابر ہو سکتے نا۔ دوسری نشانی ہے علم، پہلی نشانی ہے جہاد، دوسری نشانی ہے علم، اب تیسری نشانی قرآن نے بتلائی۔ قرآن نے کہا افمن کان مؤمنن کمن کان فاسقہ، کیا مومن اور فاسق برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں برابر ہو سکتے، نہیں برابر ہو سکتے۔ تیسری نشانی کیا ہے؟ ایمان۔ پہلی نشانی جہاد، دوسری نشانی علم، تیسری نشانی ایمان، چوتھی نشانی۔ اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک صاحب عزت وہ ہے جو صاحب تقویٰ ہے، جو متقی ہے۔ جب یہ آیت آئی نا تو صحابہ اکرام بارگاہ رسالت میں آکے کہتے ہیں یا رسول اللہ، یہ تقویٰ کیا ہے جس کی وجہ سے بندہ اللہ کے نزدیک صاحب عزت ہوتا ہے؟ اور مزے کی بات بتاؤں، یہ مودودی صاحب نے اپنی کتاب تفسیر تفہیم القرآن کے اندر لکھا ہے، اس آیت کے تحت انہوں نے لکھا ہے جب یہ آیت آئی تو صحابہ کرام رسول کی بارگاہ میں گئے اور جا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، تقویٰ کیا ہے جس کی وجہ سے بندے کو عزت ملتی ہے، خدا کے نزدیک وہ صاحب عزت ہو جاتا ہے، وہ تقویٰ ہے کیا؟ وہ تقویٰ ہے کیا؟ ہر بندہ میری طرف دیکھے، بہت بڑا تحفہ دینا، وہ تقویٰ ہے کیا؟ پاک رسول نے فرمایا حب علی تقویٰ، علی کی محبت تقویٰ ہے، علی کی محبت تقویٰ ہے۔ کیا ہے تقویٰ؟ کیا ہے تقویٰ؟ علی کی محبت۔ اب چار چیزیں ہوگی، میں نے چار آیتیں پڑھی ہیں، جہاد، ایمان، علم، تقویٰ۔ جس کے پاس ایک بھی ہو وہ افضل ہے، جس کے پاس ایک بھی ہو وہ افضل ہے۔ لاؤ علی کے مقابلے میں جسے جسے لاتے ہو ایک بھی نشانی دکھاؤ، ایک بھی نشانی دکھاؤ۔ اب میں بات کرنے لگا ہوں، میں بات کرنے لگا ہوں چونکہ میں اپنے لفظوں کا ضامن ہوں، اب میں بات کرنے لگا ہوں، جس کے پاس ایک نشانی ہو وہ افضل ہے، تو جس کے پاس چاروں نشانیاں ہوں، مجھے کوئی ایسی جنگ دکھا دیں، مجھے کوئی ایسی جنگ دکھا دیں، مدینہ کے اندر جتنی جنگیں ہوئی ہیں ایک بھی جنگ ایسی دکھا دیں، پٹی سے پٹی کتاب میں دکھا دیں، میں مجلس پہ آنا بند کر دوں گا، ممبر پہ کہہ رہا ہوں، لفظوں کا ضامن ہوں، حرفوں کا ضامن ہوں، ایک بھی جنگ دکھا دیں کہ جس جنگ سے علی بھاگا ہو۔ یا چپ کر گئے، چپ کر گئے، میں نے چپ کر کے رہنے نہیں دینا چونکہ میری عادت ہی نہیں، چپ کر گئے نا، ایک بھی جنگ دکھا دو جس جنگ سے علی بھاگا ہو، علی بھاگا ہو۔ اب میں عقیدہ بتانے لگا ہوں، عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ ایک بھی جنگ دکھا دو جس سے علی بھاگا ہو، جسے جسے علی کے مقابلے میں لاتے ہو ایک بھی جنگ دکھا دو جس میں نہ بھاگے ہو۔ جسے جسے توجہ ہے جناب، آج میرا جی چاہتا ہے یار تھوڑا سا تقوی پہ بول لیں، متقی۔ انہیں مولویاں بڑی ڈنڈ پائی ہے،
متقی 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 تقوی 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 قرآن سے پوچھے نا تقوی ہے کیا آؤ پوچھتے ہیں قرآن سے ایک بڑے مولوی میرے مگر لگے میرے بڑے مولوی مگر لگے آج میں بتانا چاہتا ہوں تقوی ہے کیا اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا سابقو الی مغفرت من ربکم و جنت ارضھا ارض السماء والارض اعدت للمتقین اللہ نے کہا کہ دوڑ پڑو سبقت کرو کس کی طرف اپنے اللہ کی طرف جو تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے مغفرت کے لیے دوڑ پڑو آگے اللہ نے فرمایا وجنت اس جنت کے لیے جس جنت کا طول جس جنت کا عرض زمین و آسمان کے برابر ہے جس جنت کا عرض زمین و آسمان کے برابر ہے اعدت للمتقین وہ تیار کی گئی ہے متقیوں کے لیے ہن مزہ آونا ہے ہن مزہ آونا ہے ہن قرآن کو دسن لگا ہے متقی ہے کون نے وہ تیار کی گئی ہے متقی لوگوں کے لیے متقیوں کے لیے آؤ پتہ کرتے ہیں قرآن سے اس سے آگے یہی جملہ چل رہا ہے اعدت للمتقین وہ تیار کی گئی ہے متقیوں کے لیے کون ہے متقی اللذین توجہ ہے اللذین یہ اللذین پیچھے آیت ہے اعدت للمتقین یعنی تیار کی گئی ہے متقیوں کے لیے متقیوں کے لیے اللذین کون ہے متقی اللذین ينفقون فی السراء والسراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین مجھے بڑا مزہ آتا ہے قرآن پڑھنے میں بڑا مزہ آتا ہے چونکہ قرآن پڑھنے میں مزہ آتا ہی اس وقت ہے جب بندے کے دل میں علی کی ولایت ہو ولایت علی ہونا تو قرآن پڑھنے کا مزہ ہی الگ ہوتا ہے اللہ کہتا ہے ينفقون فی السراء والذراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین اللہ کہتا ہے متقی وہ ہیں جو خرچ کرتے ہیں خوشحالی میں بھی تنگ دستی میں بھی خرچ کرتے ہیں خوشحالی میں بھی تنگ دستی میں بھی جاؤ مولویوں کے سروں پہ قرآن رکھو اللہ کہہ رہا ہے متقی وہ ہیں جو خرچ کرتے ہیں اللہ نے یہ تو نہیں کہا جو زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں متقی وہ نہیں اللہ نے کہا متقی وہ ہے ينفقون جو خرچ کرتے ہیں خرچ کرتے ہیں مت پیسے کو جوڑو خرچ کرو حالت خوشحالی میں بھی اور تنگی میں بھی دونوں حالتوں میں ينفقون جو خرچ کرتے ہیں وہ ہے متقی جو خرچ کرتے ہیں وہ ہے متقی تیرے چھٹے معصوم سے پوچھا گیا مولا یہ جو اللہ کہہ رہا ہے جو خرچ کرتے ہیں جو خرچ کرتے ہیں حالت خوشی میں بھی اور حالت غمی میں بھی اگر مال ہو پھر بھی خرچ کرتے ہیں مال نہ ہو پھر بھی خرچ کرتے ہیں یہ کس پہ خرچ کریں جس کی وجہ سے بندہ متقی بنتا ہے تو تیرے چھٹے معصوم نے فرمایا کال فی نا وہ ہم پہ خرچ کرو وہ ہم پہ خرچ کرو وہ ہم پہ خرچ کرو اب قرآن کی روح سے پتا چل گیا نا قرآن نے بتلا دیا نا جو بھی عزاداری حسین کے لیے خرچ کرے مال ہو تب بھی کرے مال نہ ہو پھر بھی کرے قرآن اسے کہہ رہا ہے تو جو بھی ہے وہ متقی ہے وہ جو بھی ہے متقی ہے کس کے لیے آل محمد کے ذکر آل محمد کے لیے جو خرچ کرے حسین کی عزاداری کے لیے جو خرچ کرے چونکہ قرآن نے کہا فی السراء والذراء جب انہیں مال ملتا ہے پھر بھی خرچ کرتے ہیں جب ان کے پاس مال نہیں ہوتا پھر بھی خرچ کرتے ہیں آؤ ذرا پتہ کریں قرآن مجید کے اندر کہ متقی کسے کہتے ہیں اللہ پاک نے 10 نشانیاں بتائی کتنی تو میں تو ان قرآن پڑھ لوں زہر باتیں 10 نشانیاں اے طبیعت ہے طبیعت ہے اللہ نے 10 نشانیاں نام نہیں لیا جب اللہ نام نہیں لیتا تو پتہ نہیں بندوں کو کیوں تکلیف ہوتی ہے اللہ تو نام نہیں لے رہا تمہیں کیوں پریشانی ہوتی ہے یہ نشانیاں ہیں تو لے آؤ اللہ نے قرآن پاک میں کہا کہ نیکی یہ ہے کہ وہ اللہ پر ایمان لائے
رسول پر ایمان لائے، کتابوں پر ایمان لائے، ملائکہ پر ایمان لائے، اور اللہ کی محبت میں کھانا کھلائے غریبوں کو، یتیموں کو، مسکینوں کو، راہ گزروں کو، اور جب پھر وعدہ کرے وہ وعدہ پورا کرے، اولئک هم الصادقون و اولئک هم المتقون، وہ صدیق بھی ہے وہ متقی بھی ہے، وہ صدیق بھی ہے وہ متقی بھی ہے، یہ دس نشانیاں جس میں ہوں گی نا وہ صدیق بھی ہے وہ متقی بھی ہے۔ آؤ پھر فیصلہ کرو مسلمانوں، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے وَلَيْسَ الْبِرَّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا۔ رسول پاک نے فرمایا نیکی یہ نہیں کہ تم جب اپنے گھروں میں جاؤ دیوار کے ذریعے جاؤ، بلکہ نیکی یہ ہے کہ جب تم اپنے گھروں میں جاؤ دروازوں سے جاؤ، دروازوں سے جاؤ، لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ جب یہ آیت آئی صحابہ کرام آئے رسول کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ پھر تو یہودی بھی سارے بخشے گئے، یہودی بھی جنتی ہیں، عیسائی بھی جنتی ہیں۔ رسول نے فرمایا کیسے؟ یا رسول اللہ یہودی بھی جب اپنے گھر میں جاتے ہیں تو دروازے سے جاتے ہیں، عیسائی بھی جب اپنے گھر میں جاتے ہیں تو دروازے سے جاتے ہیں، غیر مسلم بھی جب اپنے گھر میں جاتے ہیں تو دروازے سے جاتے ہیں، یا رسول اللہ جب ہم بھی جاتے ہیں تو دروازے سے جاتے ہیں۔ رسول نے فرمایا خبردار جو تم نے سمجھا ہے نہ وہ گھر ہے نہ وہ در ہے، اب جملہ دینے لگا ہوں، جو تم نے سمجھا ہے نہ وہ گھر ہے نہ وہ در ہے۔ یا رسول اللہ پھر گھر کون ہے، دروازہ کون ہے؟ محمد جو اپنی مرضی سے نہیں بولتا، اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں بولتا، اللہ کی وحی سے بولتا ہے۔ اس محمد نے کہا سنو انا دار الحکمت و علی بابها، وہ گھر میں محمد ہوں دروازہ علی ہے۔ وہ گھر میں وہ گھر میں گھر میں محمد ہوں دروازہ علی ہے۔ اب جو دروازہ ہے نا علی، اسی علی کے بارے میں رسول نے کہا علی یم الحق، علی حق پر نہیں، علی خود حق ہے۔ جس کو حق چاہیے نا وہ علی سے لے، کیوں؟ علی خود حق ہے۔ آؤ ذرا قرآن سے پتہ کرتے ہیں کون کون حق ہے۔ علی ہے حق، یہ رسول نے فرمایا علی ہے حق۔ اب میں قرآن مجید جب پڑھا تو قرآن مجید نے مجھے بتایا کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشاہدوا ان الرسول حق۔ رسول بھی حق ہے، علی بھی حق ہے۔ یہ جو آیت ہے نا کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم، اللہ کہتا ہے میں اس قوم کو کیسے ہدایت کروں جو ایمان کے بعد کافر ہوگی۔ اسلام کے بعد نہیں، ایمان کے بعد۔ اچھا مزے کی بات ذرا سنیں، اور مزے کی بات سنیں، اور مزے کی بات سنیں، وشاہدو ان الرسول، حالانکہ وہ رسول کے حق ہونے کی گواہی بھی دیتے ہیں، یعنی محمد رسول اللہ بھی پڑھتے ہیں۔ قرآن ہے روایت نہیں، قرآن کی آیت ہے، محمد کے حق ہونے کی گواہی بھی دیتے ہیں۔ گویا اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ لا الہ الا اللہ ہو محمد رسول اللہ بھی پڑھتے ہیں۔ پھر اللہ کہہ رہا ہے بعد ایمانہم، ان کے پاس ایمان نہیں، یا اللہ محمد رسول اللہ بھی پڑھتے ہیں تو پھر کہہ رہا ہے ایمان نہیں؟ کہا ہاں، اس لیے کہ تنہا لا الہ الا اللہ ہو محمد رسول اللہ کافی نہیں جب تک اس کے ساتھ علی ولی اللہ نہ پڑھا جائے۔ تنہا تنہا کلمہ کافی نہیں جب تک اس کے ساتھ علی ولی اللہ نہ پڑھا جائے۔ اچھا اب رسول کیا ہے؟ ان رسول حق، علی بھی حق رسول بھی حق، توجہ ہے جناب۔ اب قرآن اللہ کہتا ہے وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ، اللہ کہتا ہے قرآن ہم نے حق کے ساتھ نازل کیا، جب یہ نازل کیا تب بھی حق،
نزول میں بھی حق یعنی قرآن بھی حق ذالک بان اللہ هو الحق اللہ بھی حق پھر اللہ کہتا ہے هو الذی ارسل رسوله بالہدی ودین الحق ودین الحق قرآن پاک پڑھ رہا ہوں میں پریشان نہ ہو میں قرآن پڑھ رہا ہوں ودین الحق اب دین کیا ہے دین بھی حق قرآن بھی حق رسول بھی حق اللہ بھی حق آزرا فیصلہ کر اللہ حق دین حق رسول حق قرآن حق علی ہے حق علی ہے حق علی ہے حق حق پر نہیں علی ہے حق اب ثابت ہو گیا نا جب علی ہے حق تو قرآن بھی حق دین بھی حق اللہ بھی حق رسول بھی حق اس کا مقصد ہے علی علی ہے سمجھے یار نہیں سمجھے یار نہیں سمجھے نہیں سمجھے یعنی جہاں علی ہے ایسے کہوں جہاں علی ہے وہاں قرآن ہے جہاں علی ہے وہاں دین ہے جہاں علی ہے وہاں رسول ہے جہاں علی ہے وہاں اللہ ہے جہاں علی نہیں نہ قرآن ہے نہ رسول ہے نہ دین ہے نہ اللہ ہے توجہ ہے جناب یعنی جہاں علی ہے وہاں حق ہے اور کیا رسول نے فرمایا رسول نے فرمایا اے اللہ اللہم ادری الحق کما حیث ما دارا اے اللہ حق کو ادھر کر دے جدھر میرا بھائی علی ہے رسول نے یہ نہیں کہا علی کو ادھر کر دے جدھر حق ہے جاؤ میں علماء کو چیلنج کرنے لگا ہوں کوئی مائی کلال یہ جواب لے آئے قرآن کی قسم جو سزا کہے گا میں لینے کے لیے تیار ہوں ممبر پہ کہہ رہا ہوں چیلنج کرنے لگا ہوں علماء کو آپ کو نہیں علماء کو چیلنج کر رہا ہوں رسول نے فرمایا علی ہے حق علی ہے حق اللہ حق کو ادھر کر دے جدھر میرا بھائی علی ہے حق کو ادھر کر دے جدھر میرا بھائی علی ہے یعنی رسول بتانا یہ چاہتے ہیں کہ حق بھی اگر ایک لمحے کے لیے علی سے آگے بڑھ جائے حق حق نہیں رہتا حق اگر ایک لمحہ ایک لمحہ ایک لمحے کے لیے حق علی سے بڑھ جائے علی سے آگے ہو جائے حق حق نہیں رہتا جب حق آگے بڑھ جائے حق حق نہیں رہتا تو کوئی ایرا غیرا علی کو نماز کیسے پڑھائے عزادار شیعہ سنی یہی دکھ ہے اس بات کا علی ولی اللہ کی بقا کے لیے علی کی بیٹیوں نے جنگلوں کا سفر کیا ہے دکھ صرف اس بات کا ہے مسلمان تو نے زبان سے کہا کہ میں مانتا ہوں عملی تو نے ثبوت نہیں دیا اس کا زندہ ثبوت دیکھ لیں آج لوگ اپنے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں یہ شیعہ قوم سب کچھ چھوڑ کر صرف یہاں پہ بیٹھی ہے جو شام سے بی بی آئی ہے نا اسے پرسا دینے کے لیے اللہ تیری ہائے کو قبول کرے قرآن کی قسم کاش مسلمان تو یہ سمجھتا کہ رسول کے گھرانے کے ساتھ کیا ہوا بتلا دوں بس چھوٹا سا ایک پردہ اٹھانا چاہتا ہوں آخری رات جناب مولا حسین اہل بیت کے خیمے سے نکلے یہ کہہ کر کہ اب میں کوئی اللہ کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں کرنا چاہتا ہوں ادھر حسین اٹھے ادھر چار سالہ جناب سکینہ نے ماں کی گود چھوڑی اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ اللہ تیری ہائے کو قبول کرے جناب سیدہ تیرے حق میں دعائیں کر رہی ہے یہی حق ہوتا ہے غریبوں کے غم میں رونے کا ادھر جناب سکینہ اٹھی اپنے بابا کے پیچھے پیچھے حسین وہاں آئے جہاں پہ مصلی عبادت تھا کھڑے ہو کر حسین نے اللہ اکبر کہا میں نے پڑھ دیا نا تو نے سن لیا ہے چار سالہ معصومہ
حسین کے چہرے کو دیکھ رہی ہے، ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہی ہے، قیام میں حسین کھڑے ہیں، جناب سکینہ دیکھ رہی ہے، جب آئے نا حسین رکوع میں تو یقین جانے سکینہ ایسے دیکھتی ہے، پھر جب آئے نا حسین سجدے میں تو سکینہ نیچے چلی گئی، سجدے میں جا کے نا حسین کے چہرے کو دیکھتی ہے، تین مرتبہ سبحان ربی الاعلی وبحمد، ادھر حسین نے پڑھا، ادھر آواز قدرت آئی، حسین جلدی کر اپنا سر اٹھا، نہیں تو میرا جگر، نہیں تو میرا عرش جو ہے وہ کانپ رہا ہے۔ حسین نے اپنا سر اٹھایا، نماز کو مکمل کیا، عزاداروں جناب سکینہ کو ہاتھوں پہ لیا، ہاتھوں پہ لے کے حسین کبھی دائیں جاتے ہیں کبھی بائیں جاتے ہیں، کبھی سکینہ کو بوسہ دیتے ہیں، بوسے دیتے دیتے جناب حسین نے سکینہ کے کانوں پہ بوسہ دیا، جب کان پہ بوسہ دیا نا، معصومیت ذرا دیکھنا، چار سالہ ہے، کان پہ بوسہ دیا حسین نے، سکینہ رو کے کہتی ہے بابا پہلے تو میرے سر پہ بوسہ دیتے تھے اب کانوں پہ بوسہ کیوں دے رہے ہو؟ حسین رو کے کہتے ہیں سکینہ کل یہ در جو ہے نا، کل یہ در تیرے کانوں میں نہیں رہیں گے، اب ذرا معصومیت دیکھنا، معصومیت دیکھنا، چار سالہ معصومہ ہے، تڑپ کے کہتی ہے بابا کون اتارے گا؟ جب کہا نا بابا کون اتارے گا، حسین نے کہا شمر، شمر کا نام آنا چاہ، چار سالہ معصومہ کہتی ہے بابا مجھے صرف اتنا بتا دے جب وہ اتار رہا ہوگا تو کیا تو مجھے دیکھ رہا ہوگا؟ بابا تو مجھے بچائے گا نہیں؟ جب کہا نا تو مجھے بچائے گا نہیں، اس وقت حسین نے رو کے کہا سکینہ جب وہ اتار رہا ہوگا اس وقت تیرا بابا وہ سامنے پتھروں کا دے وہاں پہ سو رہا ہوگا۔ سکینہ نے کہا بابا پھر میں دوڑتی دوڑتی تیرے پاس آ جاؤں گی۔ عزادار وقت تمام ہوا، شمر کمینہ خیمے میں آیا، اس کی نظر جناب سکینہ کے کانوں پہ پڑی، جناب سکینہ کو بابا کا جملہ یاد آیا، دونوں ہاتھ کانوں پہ رکھ کے میدان کی طرف دوڑنا شروع کیا، میدان کی طرف دوڑنا شروع کیا، جون دوڑ رہی تھی نا عزاداروں وہ پیدل تھی، شمر جو ہے وہ سوار تھا، وہ پیدل تھی، شمر سوار تھا، وہ بچی تھی، وہ جوان تھا، یہ پیاسی تھی، وہ سراب تھا، چاندی قدم چلی تھی، شمر کمینے نے پیچھے سے ایسا نیزہ مارا، ایسا نیزہ مارا، جناب سکینہ تڑپ کے منہ کے بل زمین پہ گری، گر کے کہتی ہے چاچا عباس، چاچا عباس ہم کتنے غریب ہو گئے، چاچا عباس ہم کتنے غریب ہو گئے۔ دور اس نے چھین لیے سجاد قافلے کو لے کر، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، یہی حق ہے غریبوں کے غم میں رونے کا، یہی حق ہے، بطول تم پہ راضی ہے، محمد تم پہ راضی ہے۔ قافلہ لے کے سید الساجدین چلے نا، جب آئے نا بازار شام میں، چھت پر ایک مستور کھڑی تھی جس کے پاس صدقے کی کچھ کھجوریں تھی، اس نے دیکھا نا اس قافلے کو، اس نے قیدی سمجھ کے، بے وارث سمجھ کے، لاوارث سمجھ کے، اس نے صدقے کی کھجوریں پھینکی، ادھر صدقے کی کھجوریں پھینکی، ادھر اس کی نظر پڑی جسے حسین ماں کہتا تھا، فضا تڑپ کے کہتی ہے مستور یہ صدقہ کھانے والے نہیں، ان کے دروازے پہ تو نبی پلتے رہے، ان کے دروازے پہ تو جبریل پلتا رہا، یہ صدقہ کھانے والے نہیں۔ اس کی بچی آئی قافلے میں، جب قافلے سے ہو کے ماں کے پاس گئی نا، ماں نے قریب بلایا، قریب بلا کے کہا بیٹی وہ سامنے سر دیکھ، جو نیزے پہ سر ہے وہ قرآن پڑھ رہا ہے، بس اتنا کہنا چاہا۔ بچی دونوں ہاتھ جوڑ کے کہتی اماں تو سر دیکھ رہی ہے نا، تجھے میں کیا بتاؤں، قافلے میں ایک چار سالہ بچی ہے جس کے ہاتھوں میں رسیاں ہیں، اماں وہ اتنی پیاسی ہے، اماں وہ اتنی پیاسی ہے، اماں وہ بولنا چاہتی ہے، پیاس کی وجہ سے بول نہیں رہی، اماں وہ بولنا چاہتی ہے۔ ماں نے کہا جلدی
کر پانی کا پیالہ لے جا، جب پانی کا پیالہ لے کے آئی نا ماں نے کہا اسے کہنا دعا کرے، قیدیوں کی دعا اللہ قبول کرتا ہے۔ وہ پانی کا پیالہ لے کے جناب سکینہ کے پاس آ کے کہتی ہے یہ پانی پی لے میرے حق میں دعا کر، اتنا کہنا تھا۔ کریم ابن کریم کی بیٹی سکینہ نے کہا پانی پیچھے کر، پہلے یہ بتا تیری دعا کیا ہے۔ عزادار ہم مر نہ جائیں، جناب سکینہ نے کہا پہلے یہ بتا تیری دعا کیا ہے، اتنا کہنا چاہا تو وہ دونوں ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے دعا یہ کر جیسے تو اجڑی ہے اجرکم اللہ، ایسے میں نہ اجڑوں۔ اس وقت سکینہ نے ننے دو ہاتھ آسمان کی طرف کر کے دعا مانگی، میرے اللہ میرے اللہ جیسے میں اجڑی ہوں کائنات میں کوئی بھی نہ اجڑے۔ کا دوسری دعا بتا، کا وہ میری ماں کی دعا ہے۔ چھت سے آواز آئی مستور کی، دعا یہ کرو کہ اللہ مجھے ہمت دے ایک دفعہ میں مدینے میں جاؤں۔ مدینے کا نام آیا، جناب فضہ نے پوچھا مستور مدینے میں تیرا کون رہتا ہے؟ کہا جب مدینے میں تیرا کون رہتا ہے؟ اس وقت اس بی بی نے کہا مدینے میں میری مرشد راوی رہتی ہے۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ، مدینے میں میری مرشد زادی رہتی ہے۔ مرشد زادی کہا، اس وقت فضہ نے کہا تیری مرشد زادی کا نام کیا ہے؟ وہ کانپنے لگی، کہنے لگی خاموش ہو جا یہ شرابیوں کا ماحول، کجا میری مرشد زادی، کجا اس کا نام؟ اس وقت فضہ نے کہا چھت سے نیچے آ جا، وہ سامنے دیکھ مخدومہ کھڑی ہے، سر پہ چادر نہیں، رو رو کے کہہ رہی ہے مسلمانوں چادر دو، میں رسول کی بیٹی ہوں۔ مدینے کی طرف چہرہ کر کے کہا نانا دین تیرا بچ گیا، زینب اجڑ گئی۔ سنیت ذرا دیکھنا، چار سالہ ہے، کان پہ بوسا دیا حسین نے، سکینہ رو کے کہتی ہے بابا پہلے تو میرے سر پہ بوسا دیتے تھے، اب کانوں پہ بوسا کیوں دے رہے؟ حسین رو کے کہتے ہیں سکینہ کل یہ در جو ہے نا، کل یہ در تیرے کانوں میں نہیں رہیں گے۔ اب ذرا معصومیت دیکھنا، معصومیت دیکھنا، چار سالہ معصومہ ہے، تڑپ کے کہتی ہے بابا کون اتارے گا؟ جب کہا نا بابا کون اتارے گا، حسین نے کہا شمر، شمر کا نام آنا جا۔ چار سالہ معصومہ کہتی ہے بابا مجھے صرف اتنا بتا دے جب وہ اتار رہا ہوگا تو کیا تو مجھے دیکھ رہا ہوگا؟ بابا تو مجھے بچائے گا نہیں؟ جب کہا نا تو مجھے بچائے گا نہیں، اس وقت حسین نے رو کے کہا سکینہ جب وہ اتار رہا ہوگا اس وقت تیرا بابا وہ سامنے پتھروں کا دے وہاں پہ سو رہا ہوگا۔ سکینہ نے کہا بابا پھر میں دوڑتی دوڑتی تیرے پاس آ جاؤں گی۔ عزادار وقت تمام ہوا، شمر کمینہ خیمے میں آیا، اس کی نظر جناب سکینہ کے کانوں پہ پڑی، جناب سکینہ کو بابا کا جملہ یاد آیا، دونوں ہاتھ کانوں پہ رکھ کے میدان کی طرف دوڑنا شروع کیا، میدان کی طرف دوڑنا شروع کیا۔ جون دوڑ رہی تھی نا عزاداروں، وہ پیدل تھی، شمر جو ہے وہ سوار تھا، وہ پیدل تھی، شمر سوار تھا، وہ بچی تھی، وہ جوان تھا، یہ پیاسی تھی، وہ سراب تھا، چاندی قدم چلی تھی۔ شمر کمینے نے پیچھے سے ایسا نیزہ مارا، ایسا نیزہ مارا، جناب سکینہ تڑپ کے منہ کے بل زمین پہ گری، گر کے کہتی ہے چاچا عباس، چاچا عباس ہم کتنے غریب ہو گئے، چاچا عباس ہم کتنے غریب ہو گئے۔ دور اس نے چھین لیے سجاد قافلے کو لے کر۔ اجرکم اللہ اجرکم اللہ، یہی حق ہے غریبوں کے غم میں رونے کا، یہی حق ہے۔ بطول تم پہ راضی ہے، محمد تم پہ راضی ہے۔ قافلہ لے کے سید الساجدین چلے نا، جب آئے نا بازار شام میں، چھت پر ایک مستور کھڑی تھی جس کے پاس صدقے کی کچھ کھجوریں تھیں۔ اس نے دیکھا نا اس قافلے کو، اس نے قیدی سمجھ کے، بے وارث سمجھ کے، لا وارث سمجھ کے، اس نے صدقے کی کھجوریں پھینکی۔
جدھر صدقے کی کھجوریں پھینکی ادھر اس کی نظر پڑی جسے حسین ماں کہتا تھا، فضا تڑپ کے کہتی ہے مستور یہ صدقہ کھانے والے نہیں، ان کے دروازے پہ تو نبی پلتے رہے، ان کے دروازے پہ تو جبریل پلتا رہا، یہ صدقہ کھانے والے نہیں۔ اس کی بچی آئی قافلے میں، جب قافلے سے ہو کے ماں کے پاس گئی نا، ماں نے قریب بلایا، قریب بلا کے کہا بیٹی وہ سامنے سر دیکھ جو نیزے پہ سر ہے وہ قرآن پڑھ رہا ہے۔ بس اتنا کہنا چاہا، بچی دونوں ہاتھ جوڑ کے کہتی اماں تو تو سر دیکھ رہی ہے نا، تجھے میں کیا بتاؤں، قافلے میں ایک 4 سالہ بچی ہے جس کے ہاتھوں میں رسیاں ہیں، اماں وہ اتنی پیاسی ہے، اماں وہ اتنی پیاسی ہے، اماں وہ بولنا چاہتی ہے، پیاس کی وجہ سے بول نہیں رہی، اماں وہ بولنا چاہتی ہے۔ ماں نے کہا جلدی کر پانی کا پیالہ لے جا، جب پانی کا پیالہ لے کے آئی نا، ماں نے کہا اسے کہنا دعا کرے، قیدیوں کی دعا اللہ قبول کرتا ہے۔ وہ پانی کا پیالہ لے کے جناب سکینہ کے پاس آ کے کہتی ہے یہ پانی پی لے میرے حق میں دعا کر۔ اتنا کہنا تھا، کریم ابن کریم کی بیٹی سکینہ نے کہا پانی پیچھے کر، پہلے یہ بتا تیری دعا کیا ہے، عزادار ہم مر نہ جائیں۔ جناب سکینہ نے کہا پہلے یہ بتا تیری دعا کیا ہے۔ اتنا کہنا چاہا تو وہ دونوں ہاتھ جوڑ کے کہتی ہے دعا یہ کر جیسے تو اجڑی ہے، اجرکم اللہ، ایسے میں نہ اجڑوں۔ اس وقت سکینہ نے ننے ننے دو ہاتھ آسمان کی طرف کر کے دعا مانگی، میرے اللہ میرے اللہ جیسے میں اجڑی ہوں کائنات میں کوئی بھی نہ اجڑے۔ کا دوسری دعا بتا، کا وہ میری ماں کی دعا ہے۔ چھت سے آواز آئی مستور کی، دعا یہ کرو کہ اللہ مجھے ہمت دے، ایک دفعہ میں مدینے میں جاؤں۔ مدینے کا نام آیا، جناب فضا نے پوچھا مستور مدینے میں تیرا کون رہتا ہے، کہاں جب مدینے میں تیرا کون رہتا ہے؟ اس وقت اس بی بی نے کہا مدینے میں میری مرشد یاوی رہتی ہے، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، مدینے میں میری مرشد زادی رہتی ہے۔ مرشد زادی کہا، اس وقت فضا نے کہا تیری مرشد زادی کا نام کیا ہے؟ وہ کانپنے لگی، کہنے لگی خاموش ہو جا یہ شرابیوں کا ماحول، کجا میری مرشد زادی، کجا اس کا نام؟ اس وقت فضا نے کہا چھت سے نیچے آ جا، وہ سامنے دیکھ مخدومہ کھڑی ہے، سر پہ چادر نہیں، رو رو کے کہہ رہی ہے مسلمانوں چادر دو، میں رسول کی بیٹی ہوں۔ مدینے کی طرح چہرہ کر کے کہا نانا دین تیرا بچ گیا، زینب اجڑ گئی۔ غازی عباس کے روزے سے آیا ہے، اس کی بھی کل آپ کو زیارت کروائی جائے گی۔ ضروری اعلان کہ کل دن ٹھیک 12 بجے سلانہ ملسے زا پکی گلی میں منعقد ہوگی، اور اس کے بعد شبیہ زلجنا برآمد ہوگی، ماتمی جلوس مین بازار سے ہوتا ہوا فیصل بازار میں سید صابر حسین رضوی کے گھر اختتام پذیر ہوگا۔ مین جلوس ہے، مین بازار کا جلوس ہے، واجب سمجھ کے تمام ماتمی حضرات شرکت فرمائیں۔ میں دعوت خطاب دوں گا، ذاکر اہل بیت بحر المصائب سید اویس رضا رضوی صاحب آف شیخو پورا، اور یہ شہادت شہزادہ امیر قاسم علیہ السلام، یہ بیان فرمائیں گے۔ التماس دعا برائے حجت خدا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام، صلواتک علیہ و علی آبائہ فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل و النہار ولیم و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و آئینا حتیٰ تسکنہو ارزکا توعن و اتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد، رب صلی علی محمد و آل محمد، اللہ ساڑھے بارویں امام دا جلد ظہور فرما۔
بانیان دی صفی عزا بچھائی تھوڑا مومنین و مومنات ٹرایا میرے اللہ اپنی بارگاہ چ قبول و منظور فرما میرے اللہ صدقہ محمد و آل محمد کر کے حسین بادشاہ دی عزت صدقہ کر کے جتھے جتھے بھی عزاداری مظلوم کربلا منعقد ہوئی ہے میرے اللہ اس نو اپنی حفظ و ایمان وچ رکھ میں ہر روز گزارش کرنا کہ جڑیاں دعاواں حج اکبر تے مستجاب نہیں ہوندیاں وہ مجلس شبیر وچ مستجاب ہوندیاں تو لہٰذا بلند آواز نال آمینا کہ کرو میرے اللہ صدقہ محمد و آل محمد کر کے مذہب حق دا بول بالا فرما سن علی ولی اللہ تے قائم رہن دی توفیق عطا فرما جھیڑے جھگڑے تاں مکدن جے ساڈے بارہویں امام ہادی مہدی دا ظہور ہوئے ساڈے بارہویں امام دا جلد ظہور فرما سارے بندے مل کے ایسی صلوات پڑھو کہ 14 راضی ہو جاویں اللہم تاجدار ولایت فرمیندن جڑا بندہ ساڈی ذات تے خوش ہو کے درود پڑھے ان دے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی وسعت رزق واسطے بلند صلوات عزت آل محمد تے تلاوت اپنے اپنے گناہاں دی بخشش واسطے ایک ایسی صلوات پڑھو کہ ہر بندے دے سارے گناہ معاف ہو جاویں اللہم صلی علی محمد و آل اپنے اپنے بیماراں دی شفا یابی واسطے ایک ایسی صلوات پڑھو کہ ہر بیمار نو شفا مل جاوے اللہم صلی نعرہ تکبیر خالق دا نام بلند ہے بلند آواز نال تلاوت فرمائے کرو نعرہ تکبیر جزاک اللہ نعرہ رسالت دوویں ہاتھ اچے کر کے نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمن تے لانت پاک سیدات دشمن تے لانت جس جس مخدومہ بی بی دا حق کھادا اس اس کمینے تے لانت ابن ملجم ملعون تے لانت کنفز ملعون تے لانت سارے بندے مل کے آخری صلوات ایسی پڑھو جو 14 راضی ہو جاویں اللہم اجازت ہے جی گفتگو دا آغاز کیتا جاوے ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنة للمؤمنين والنار للكافرين پڑھو صلوات وسلام على سيد ال انبیاء والمرسلین بر عظمت مصطفیٰ بلند صلوات الذی ردت له شمس مرتین ضربۃ علی فی یوم الخندق افضل من عبادت شگلائیں دویا تھلم بنا کے نعرہ حیدری اما بعد فقاد
قال جعفر صادق علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام پڑھو صلوات من بقى على الحسين رومن دے دہاڑے نظر دارو او ابقى او تبقى وجبت له الجنہ اج اس دھولے دی مجلس پڑھدا صدکے جاواں جنہاں دی ہائے نکل گئی زدارو مؤذن منبر اناؤنسمنٹ کیتا ہے بھائی اویس رضا اج اوندی مہندی برآمد کرے سی جن شبیر اینج چایا ہر روز گزارش کرے نا جڑے گھر جنازے ہوویں نا گھراں چ رون دی آواز آندی او ماتمی بن سنواواں آج اوسا دھولے دی غربت پڑنا جس خون دی مہندی لائی مرحبا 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 ماتمی مظلوم دا مرحبا جی لکھ ویری آقا آج اوسا دولے دی غربت پڑنا جس خون دی مہندی لائی ماتمی نال گالے جیندی لاش انکھے ہائے رنگ دے وچ او شارت تو یان اٹھائی جڑے ہلکے دے ماتمی بیٹھے ہن ماتم ضرور کرے آئے جیندی امڑی پوچھیا میرا قاسم کن گئے پیسا گٹھڑی کھول دکھا صدقے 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 ماتمی مظلوم دا جیندی امڑی ماتم پوچھیا میرا قاسم کن گئے پیسا گٹھڑی کھول دکھائی ماتا مالی گل بی بی موہ بچڑے دا ہائے چمان لگی تصویر نظر نا مرحبا مرحبا علی دیاں جائیں گے راضی ہوں میں حسین دی اممہ تو ان کی شدہ محتاج نہ بڑھا جی بھائی جان میں لکھ ویری آکھا روندہ ہو جیندہ کئی نقصان ہوئے موت ماتم کرنا اللہ جوان جتنے سونے انداز چاکھائی میں دعا کرنا اللہ تیری زندگی ودھاوے اللہ میری بھی زندگی ودھاوے قیامت تک تو پرسا پڑھدا رہ میں غربت پڑھنا آج اوسا بن رے دی شادی پڑھدا جیس خون دی میں دی لائی جیندی لاش انوکھے ہائے رنگ دے ویچ وہ شارت تویا نئے اٹھائی ماتا مالی کیڑی گالے جیندی امڑی پوچھے آ میدا بچڑا کن گئے پیشا گٹھڑی کھول دکھائی آئے بی بی موہ بچڑے را ہائے چمان لگی تصویر نظر نا ماں حسین دی تو ان کی شدہ محتاج نہ بناوے عزدار اور روندہ ہو جیندہ کئی نقصان ہوگی عبادت دا ایک حصہ مکمل ان رنیو یکی دنال ایک با آواز بلند سلوات پڑھو محمد والے محمد دیزا محمد والے محمد دیزا
جڑا بندہ میرے گفتگو دے نال میرے موضوع دے نال منسلک ہے، قرآن دی حکایت پڑھی ہا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ تمام ادیان چوں اللہ نے، بھائی جان تمام ادیان چوں اللہ نے پسندیدہ دین چاچا دین اسلام نو قرار دیتا۔ اس دی وجہ میں دسی ہا کہ حسن امیر نے پوچھیا جناب علی مرتضیٰ تو کہ بابا دین پہلے بھی گزرے، ادیان پہلے بھی گزرے، مگر اللہ نے پسندیدہ دین دین اسلام نو کیوں قرار دیتا؟ تو سرکار فرمایا بیٹا اللہ نے دین اسلام نو پسندیدہ دین اس وجہ تو قرار دیتا کہ اس وچ تیرے باب علی دی ولایت شامل ہے۔ جڑے بول پیو جی ماں حسین دی راضی ہوئے۔ اور میں جناب تے بھی دسیا ہا کہ دین اسلام دین عقل ہے، عقیدت بھی وہ ٹھیک ہے جس دے پیچھے عقل ہوگے۔ تو عقل دا تعارف میں قرآن چو بھی کروایا ہا، تو معصومین دے فرمان چو بھی کروایا ہا، جڑے صاحبان اس دن نحوے میں دو شاٹ دے جملے آکھ دینا، قرآن چو میں تعارف انج کروایا ہا کہ اللہ نے قرآن حکیم اچ فرمایا ہم نے دن کے آنے اور رات کے جانے کو نشانیاں بنایا مگر ان کے واسطے جو صاحبان عقل ہیں۔ اور حدیث جو بھائی جان میں تعارف کروایا ہا کہ رسول خدا اصول کافی دے پہلے باپ اچ پہ فرمین دن کہ جاہل دے سفر حج نالوں عاقل دا گھر اچ رہنا افضل ہے۔ دوسری حدیث بھی اس اصول کافی جو میں پڑھی ہا کہ جاہل دے جاگن نالوں عاقل دا سام منجنا افضل ہے۔ ٹھیک ہے جی، قرآن تو بھی پوچھ لیا، حدیث تو بھی پوچھ لیا، معصومین تو بھی پوچھ لیا، آؤ ذرا ہن روایت تو پوچھئے بھائی، روایت کے آدھیے بھائی عقل نو کیویں تسلیم کرنا چاہیدا ہے۔ تو سنو، حوالہ نوٹ کرو، بحیر الانوار علامہ مجل سے لکھ دین کہ جدو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام نو جنت چو کڈھیا، بڑی توجہ جی، جدو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام نو جنت چو کڈھیا، آدم علیہ السلام کلے نہیں نکلے، ترے نکلے، شیطان، نبی اور سپ۔ سپ وہ وزادار ہو جس دے منہ وچ بہ کے ابلیس حضرت آدم علیہ السلام دے کول گیا۔ پھر سنو، شیطان، نبی اور سپ۔ بہار الانوار والے علامہ مجل سے لکھ دین کہ جدوں حضرت آدم علیہ السلام نو جنت چو کڈھیا گیا تے حضرت آدم علیہ السلام بڑا روندے ہن، آدم علیہ السلام جتنا رومن ہا شیطان اتنا ہسے ہا، توجہ، آدم علیہ السلام جتنا رووے ہا شیطان اتنا ہسے ہا، آدم علیہ السلام روندے رہ گئے شیطان ہسدا رہ گیا، روندے روندے آدم علیہ السلام دا پہلا قدم بھی زمین تے، ہسدے ہسدے شیطان دا پہلا قدم بھی زمین تے۔ زمانہ یاد رکھے، بزرگ فرمیندے ہوندے ان کہ آب کوثر نال دھلیاں ہوئیاں ہوندیاں او زباناں جڑیاں فضائل آل محمد چ بلیندیاں۔ روندے روندے آدم دا بھی پہلا قدم زمین تے، ہسدے ہسدے شیطان دا بھی پہلا قدم زمین تے، آدم جتنا رومن ہا شیطان اتنا ہسے ہا۔ یاد رکھے، جدو آدم علیہ السلام دا قدم زمین تے آیا اس وقت یکم محرم ہا، اسلام دا پہلا مہینہ ہا، یکم محرم ہا، شری لنکا دے پہاڑ تے کھڑ کے حضرت آدم علیہ السلام نے آکھیا زمانہ یاد رکھے، جیڑا محرم اچ روسی سمجھیا میں آدم دا پوتر ہے، جیڑا محرم اچ ہسسی سمجھیا شیطان دا پوتر ہے۔ جی صدقے نہ ہتھاں دی خیر ہو جاوے جی، بسم اللہ، کیا بات ہے تھوڑی تائی دی جی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے آکھیا کہ جیڑا روسی سمجھا میں آدم دا پوتر ہے، جیڑا ہسی سمجھا شیطان دا پوتر ہے۔ تو اللہ نے جبریل دے تھرو حضرت آدم علیہ السلام دے سامنے بھائی جان تین چیزاں پیش کی تھی، بڑی توجہ، ایک پڑھی لکھی گفتگو جناب دی بارگاہ چ پیش کرنا چاہنا۔ ویکھو سوزیاں والا ذاکر پڑھدا ہوے ہر بندے نوں پتہ ہوندا ہے بھائی جتھے شیر مکنا ہے اتھے داد بھی دیونی ہے، اتھے نعرہ بھی لاونا ہے، اتھے واہ واہ بھی کرنی۔ یہ جڑے فضائل ہوندے نا، اس چ داد والی جگہ تسی خود ڈھونڈنی ہوندی ہے۔ توجہ سارے صاحبان رکھیا ذرا، تین چیزاں حضرت آدم علیہ السلام دے سامنے رکھیاں،
عقل دین اور حیا، عقل دین اور حیا۔ سارے بولو تو بھاوے نہ بولو، 14 بندے سمجھ کے بولو، میرا سفر مکمل، میری عبادت مکمل۔ عزادارو جبریل علیہ السلام نے آکھیا کہ آدم علیہ السلام انہ تینا چیز ہے چون ایک چیز منتخب کر لو، تسی ایک چیز منتخب کرے سو دو واپس لگیاں ویسن۔ حضرت آدم علیہ السلام نے دین عقل اور حیات نگاہ کی تھی، دین عقل اور حیائی چون حضرت آدم علیہ السلام نے عقل نو منتخب کیتا۔ یاد رکھے بے عقل نہ کل مجلس چایا ہا نہ آج آیا ہے نہ کل آسی، یاد رکھے اتھے عقل والا باندھے عقل والا بلیندے عقل والا گل عقل عقل تک منتقل کریندے، ٹھیک ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام نے تھوڑی تائید دی، کیا بات ہے جی، عقل نو منتخب کیتا۔ تو جبریل علیہ السلام نے دین نو آکھیا بھئی دین واپس چلا جا، آدم علیہ السلام نے عقل نو منتخب کر لیا ہے، دین پتہ کیا آکھیا؟ دین آکھیا میں واپس نہ ویسا، میں بھی اتھے راساں جتھے عقل ہو سی، میں بھی اتھے راساں جتھے عقل ہو سی۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے حیا نو آکھیا، توجہ، حیا واپس چلی جا، حیا آکھیا میں نہ ویسا، پس آکھا کیوں نہ ویسے، اس آکھا میں بھی اتھے راساں جتھے عقل ہو سی، تو معلوم ہویا جتھے عقل ہے اتھے حیا بھی ہے اتھے دین بھی ہے، یعنی جو صاحب عقل ہے او صاحب دین بھی ہے او صاحب حیا بھی ہے۔ کروڑا سلام تھوڑی عزت ہے کہ اللہ نے تم ایسے ہادی عطا کر دیتے، وقت لاہور تو ٹور آیا سید جملہ انج کیوں نہ کہ جیڑا بے عقل ہے او بے دین بھی ہے او بے حیا بھی ہے۔ صدقہ صدقہ صدقہ، اینج نہیں دوئے ہاتھ اچھے کر کے نعرہ حیدر علی، کروڑا سلام تھوڑی عزت ہے کہ اللہ نے ایسے ہادی عطا کر دیتے، جیڑا بے دین ہے او بے عقل بھی ہے او بے حیا بھی ہے۔ چلو عقل تے گھور چھوٹی جی دلیل دے دیں، جناب بہلول ان نا جی تے دریا دے کنارے تے ٹوہا پہ کھٹ دیں، بڑا مشہور واقعہ، ٹوہا پہ کھٹ دیں نا تے پاس نالو ہارون رشید لنگیا، او سا کہ پتریر کے ودہ کرنے ہیں، او سا کہ اندھے تین دس دنی ٹوہا پہ کھٹنا، او سا کہ بھئی کیوں کھٹنا پیئے، او سا کہ آج میں بہلول دی مرضی ہے، سمجھ کے بولو تو سید بڑی دعا کرے سی، آج میں بہلول دی مرضی ہے میں دریا دا پانی ٹوہے چھپاما، او سا کہ پتریر اگے میں لوگوں کو سندا ہم تو پاگل ہو گئی ہیں تو جھلا ہو گئی ہیں، آج میں کھنال ویک لے تو دے واقعی پاگل ہو گئی ہیں تو تا جھلا ہو گئی ہیں، او سا کہ بھئی میں پاگل کیویں ہو گیا میں جھلا کیویں ہو گیا، او سا ہارون رشید آکھیا بھئی ہوں تو اپنی عقل نال دس اے سارا دریا دا پانی اس ٹوے چ آ سکدا، لطف اگلی گل دا یزادار ہو جس لے آکھیا نا دریا دا پانی ٹوے چ نہیں آ سکدا، اسے پانی نال ہاتھ دھو کے اٹھیا تیندی ماری دے کول آکھیا تے ایو تا سمجھاونا چاہنا اگر دریا دا پانی ٹوے چ نہیں آ سکدا تیری عقل چلی آ سکدا اے۔ صدقہ بھائی صدقہ صدقہ، انہاں ہتھاں دی خیر ہو جاوے، انشاءاللہ امام دی ذری نال مرشو منے ہاتھ ہاتھ اچے کر کے ہائے لڑی، ٹھیک ہے جی۔ تو عقل دی روایت جو بھی سمجھ آ گئی، اچھا ویکھو لوگ گل تک رہندے ہو سن بھائی، جدوں بھی شیعہ دی امام بارگاہ دے کولوں لنگھیے اے شیعہ نعرہ حیدری بڑا لیندے، گل قرآن دی ہووے تے نعرہ حیدری، گل برہان دی ہووے تے نعرہ حیدری، گل حدیث دی ہووے تے نعرہ حیدری، گل تفسیر دی ہووے تے نعرہ حیدری، گل روایت دی ہووے تے نعرہ حیدری۔ زمانہ یاد رکھے لاہور تو ٹورایا سید ممبر تے کھڑ کے ببانگے دو ہل شیعہ سنی مجمع دے سامنے عام نہیں سپیکر دے سامنے کھڑ کے اعلان کر کے جا رہی ہے، یاد رکھے توحید دا نعرہ بندہ اتھے لویندے جتھے توحید دشمن ہوویں، رسالت دا نعرہ اتھے لویندے جتھے رسالت دشمن ہوویں، ہن ہر بندہ آزادارو توحید ہی من رسالت دی مندا ہے، باقی بچ گئے منافق، وا تو نہ کہنا سا شیعہ نو آکھنا تا پوندا ہے نا نعرہ حیدری، کروڑا سلام تھوڑی عزت ہے کہ اللہ نے ایسے ہادی عطا کی تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام دنیا تے آئے تو چاچا جی ایک دستور لے کے آئے، ایک آئین لے کے آئے۔ میں پہلے دن میرے سے ہاں میری گفتگو جتنی ہو سی یا اللہ دے قرآن چو ہو سی یا مصطفیٰ دے فرمان چو ہو سی، اور ویکھو قرآن نو ہر کسے منیا، اساں بھی منیا، کائنات بھی منیا، پر ایک فرق ہے اساں کیویں منیا
تے قرآن نے کیویں منے، زمانے نے کیویں منیا؟ آؤ زداروں میں دساں اساں کیویں منیا تے زمانے نے کیویں منیا؟ زمانے قرآن نو اس طرح منیا تائید انج کرے جویں حق ادا ہو جاوے، زمانے نے قرآن نو انج منیا، قرآن پڑھ دین سلوات نہیں پڑھ دے، قرآن پڑھ دین سلوات نہیں پڑھ دے، کیوں نہیں پڑھ دے؟ ہن تا اتنا ظلم ہو گیا ہے، لوگ رسول خدا دا نا چاہن نا تے اگوا دین صلی اللہ علیہ وسلم وچو آل دا نا ہی کٹ گئے نے، صلی اللہ علیہ وسلم و آل دا نا ہی کٹ گئے۔ زمانہ یاد رکھے، کسے شیعہ نال خطاب نہیں، کسے سنی نال خطاب نہیں، اگر امتی محمد دا تے وتائی دا حق ادا کر دے، جڑے بندے اج بھی محمد مصطفیٰ تے درود پڑھن وچ آل نو شامل نہ کرن، در اصل او بندے اج بھی محمد نو ابتر سمجھ دین۔ جی جی جی، او بندے اج بھی محمد نو ابتر سمجھ دین۔ زمانے قرآن نو انج منیا جی قرآن پڑھ دین سلوات نہیں باجوا صاحب پڑھ دین، تے آؤ ذرا پوچھئے سلوات چلی کتھوں ہے؟ توجہ ہے سارے صاحبان دی، سلوات تو پوچھ لئیے بھائی، سلوات چلی کتھوں؟ لوگ جو آکھن بھائی شیعہ دا 80 سال دا بڑھڑا ممبر تے آوے تو تے وی آکھے دے سلوات پڑھو، 5 سال دا بچہ وی آوے او آدے سلوات پڑھو، نوجوان بھی آوے او آدے سلوات پڑھو، آؤ ذرا دس پوچھئے تے صحیح، یہ سلوات چلی کتھوں ہے؟ جدوں اللہ نے حضرت آدم اور حضرت حوا نو خلق کیتا تو جبریل علیہ السلام آئے، تو جبریل علیہ السلام آدم علیہ السلام نو آکھیا بھائی آدم تیڈا تے حوا دا نکاح میں جبریل پڑھدا، حوا نو حق مہر ادا کر۔ تھوڑے کیا کہنے جی، حوا نو حق مہر ادا کر۔ آدم پریشان ہو کے آکھیا بھائی آیا دنیا تے ہونا، کم کیتا کوئی نہیں، اجرت ملی کوئی نہیں، حق مہر ادا کے کراں۔ ہر بندہ اپنے اپنے مورخ دی، اپنے اپنے مجتہد دی، تو جی مسائل سامنے رکھے، مسئلہ انہاں دا ہو سی، نتیجہ آویس رضا دا ہو سی۔ یاد رکھے جس لیا کہ نا ہن میں آدم علیہ السلام آکھیا بھئی میں پریشان ہو گیا، کام کیتا کوئی نہیں، اجرت ملی کوئی نہیں، کمائی ہے کوئی نہیں، حق مہرے حویچ ادا کے کرا۔ جبریل آکھیا آدم پریشان نہ ہو، 10 مرتبہ محمد والے محمد درود بھیج، 10 مرتبہ، انج نہیں جیوے میری مرضی ہے، 10 مرتبہ محمد مصطفی محمد والے محمد تے درود پیڑ بھی جبریل تا، میں تے جبریل تیرا نکاح پڑھدا، گواہ خود اللہ بڑ سی۔ زمانہ یاد رکھے، حضرت آدم علیہ السلام نے حق مہر حوا چ 10 مرتبہ پڑھی ہے سلوات، او آدم اسی آدمی، او باپ اسی بیٹا۔ لوگ جو آکھن شیعہ ہر ویلے سلوات بڑی پڑھ دین، ممبر تے آوین تے سلوات، زری چاوین تے سلوات، علم ویکھن تے سلوات، سید دی زیارت کرن تے سلوات۔ زمانہ یاد رکھے، او آدم اسی آدمی، او باپ اسی بیٹا، آدم نے حق مہر حوج پڑھی ہے 10 مرتبہ سلوات۔ زمانہ یاد رکھ، سلوات پڑھنا شیعہ ہومن دی علامت نہیں ہے، آدم علیہ السلام دا حلالی پوتر ہومن دی علامت ہے۔ جی صدقے، کیا بات ہے تھوڑی تائی دی، آدم علیہ السلام دا حلالی پوتر ہومن دی علامت ہے۔ ختم میرا بیان، عزادارو یاد رکھے، میں پہلے بھی دسیا کہ تسی بڑے قسمت والے ہو، بڑے تھوڑے بڑے عہدے بلند ہیں جو تسی علی دے منن والے ہو۔ ہر بندے دا مقدر ہی نہیں کہ علی اس دا امام ہوئے۔ عزادار وا، 7 محرم ہے، 3 راتیں دا مہمان اے حسین، مولا تیری ہائے قبول فرماوے۔ اج ایک یتیم دی جنگ پڑھنی ہے عزادارو، اے جناب امیر قاسم امیر کیوں آدھن؟ کدی سوچیا نے؟ 13 سال جو حیاتی ہے جناب دی، اس نو امیر کیوں آدھن؟ آؤ عزاداروں میں کتاب اچ پڑھے، امیر اس میرے مولا نو اس وجہ تو آدھن، 13 سالاں چے ماں کھانا اپنے ہتھ نال کھویں دی رہی ہے۔ صدقے جاواں، کیڑی سنی ہائے نکل گئی ہے عزاداراں دی۔ عزاداراں نے مظلوم کربلا یاد رکھیا ہے، روندا او جیندا کائی نقصان ہوگا، چھاؤ چھڑ دیے جے تھگ بل دی۔ یہ جڑی سین امے فروا ہے نا، اے میری او بی بی عزادارو جڑی پوری زندگی چے حسین جے شریف نال 2 وار بولی ہے، حسین جے شریف نال 2 وار بولی۔ آؤ ماتمی دساں کدا کدا بولیے، پہلی وار اس ویلے بولی جدا حسن امیر دے جنازے چو تیر کڈیا سنا، تے تیر چو واہندے پین خون دے قطرے، تے جس لئے تیر کڈیا نا
ਇੱਕ ਹੱਥ ਤੀਰ ਨਾ ਪਿਆ ਅਗਲੀ ਸੱਤਰ ਤੇ ਹਾਏ ਇੰਜ ਕਰਿਆ ਜਿਵੇਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪਿਆ ਨਿਕਲਦਾ ਹੋਵੇ ਦੁਆ ਹੱਥ ਨਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਰੱਖ ਆ ਦੀਏ ਫਿਜ਼ਾ ਇਹ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਘਰ ਸਦਕੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਕਦੋਂ ਬੋਲੀ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਤੀਰ ਚਾਇਸ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਦੱਸ ਤੀਰ ਜੋ ਮਾਰੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਜੁਰਮ ਕਿਹੜਾ ਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਏ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪਰਨਾਵੇ ਜ਼ਰੂਰ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਬਾਂਹਦੇ ਬਾਂਹਦੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਪਿਆ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਵੇ ਬੜਾ ਹੀ ਰੁਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਰੋ ਕਿਆ ਦਿਨ ਫਿਰਾ ਦੀ ਵਸੀਅਤ ਕਿ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਪਰਨਾਵੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਏ ਤੇ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੁਨੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਧੀ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚ ਮਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਵਾਲੀ ਤਸਵੀਰ ਮੌਜੂਦ ਏ ਆਖੇ ਤੇ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਸਹਰੇ ਮੰਗਾਵਾਂ ਆਖੇ ਤੇ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਗਾਨੇ ਮੰਗਵਾਵਾਂ ਆਖੇ ਤੇ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਮਹਿੰਦੀ ਮੰਗਵਾਵਾਂ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆ ਦਿਨ ਭੈਣ ਜੰਨਤ ਚ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਪੋਸ਼ਾਕ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੇ ਬੀਬੀ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਪੋਸ਼ਾਕ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਸੀਤੀ ਹੋਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸ਼ਬੀਰ ਆਦਿਨ ਤੂੰ ਪੋਸ਼ਾਕ ਦੇ ਮੈਂ ਪੋਤਰ ਨੂੰ ਬੰਨਰਾ ਬਣਾਵਾਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਸ਼ਬੀਰ ਪੋਸ਼ਾਕ ਇਵੇਂ ਪਾਈ ਜਿਵੇਂ ਮਈਤ ਨੂੰ ਕਫਨ ਪਵੀਂਦਾ ਏ ਪੋਸ਼ਾਕ ਪੈ ਗਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਤਮੇ ਨਾਲ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਗੱਲ ਸ਼ਬੀਰ ਹੁਣ ਬਣਾਵੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਪੱਗ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਪਹਿਲਾ ਪੇਚ ਵੱਲ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ ਪੇ ਪੜ ਦੇਣ ਦੂਜਾ ਪੇਚ ਵੱਲ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ ਪੇ ਪੜ ਦੇਣ ਜਦੋਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਨਾ ਪੱਗ ਦਾ ਆਖਰੀ ਲੜ ਕੰਢ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਸੈਣ ਕੁਬਰਾ ਨੇ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਮਾਂ ਬਾਬਾ ਆਇਤ ਮੈਂ ਪੜਦੀਆਂ ਲੜ ਤੁਸਾਂ ਵਧਾਓ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਆਲਿਓ ਸ਼ਬੀਰ ਤਾਤੁਲ ਹਨਕ ਵਲਾਈਏ ਕੁਬਰਾ ਪਈ ਪੜਦੀ ਏ ਕਾਲੋ ਇਨਾ ਲਿਲਾ ਮਰਹਬਾ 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 ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਜਾਈਆਂ ਰਾਜੇ ਹੋਵੇ ਨਜ਼ਾਦਾਰ ਵਾ ਇਨਾ ਇਲੈਹ ਰਾਜਿਓਨ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਆਲਿਓ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹਲ ਗਈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਵਾਹਦ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਹੀਦ ਐ ਸਨ ਕਰਬਲਾ ਚ ਵਾਹ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਹੀਦ ਐ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਲਾ ਅਬਾਸ ਨੇ ਚਾਹ ਕੇ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਇੱਕ ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਇੱਕ ਜਨਾਬੇ ਔਨ ਇੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਆਓ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਸ਼ਾਮ ਅਲੀ ਸੈਣ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਨਾਬੇ ਔਨ ਜੰਗ ਵਧੇ ਲੜਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਤੀਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਦੱਸਾਂ ਕਿੱਥੇ ਬਣਾਇਆ ਜਨਾਬੇ ਔਨ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਇਸ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਔਨ ਨੇ ਹੱਥ ਤੀਰ ਇੱਥੋਂ ਲਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ਾਨੀ 'ਚ ਆਇਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੱਥਾ ਇਹਨਾਂ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਵੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਬੁਰਾ ਨੂੰ ਸਾਡ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਅੰਮਾ ਵੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਨਾਬੇ ਔਨ ਵੀ ਤੀਰ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹਨ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਵੀ ਤੀਰ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹਨ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਤੀਰ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹਨ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਆਲਿਓ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨਾ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਜਨਾਬੇ ਅਬਾਸ ਨੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਅਬਾ ਜਨਾਬੇ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਪੈਰ ਰਕਾਬਾ ਤੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੁਣ ਇਹ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝੇ ਇਸੇ ਸਾਰੀ ਗੁਰਬਤ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਅਬਾਸ ਨੇ ਨਾ ਦੋ ਦੋ ਗੱਡੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਰਕਾਬਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਪੈਰ ਫਸਾਏ ਰਕਾਬਾਂ 'ਚ ਪੈਰ ਫਸਾਏ ਰਕਾਬਾਂ 'ਚ ਜ਼ਾਦਾਰੋ ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪੈਰ ਫਸਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਆਏ ਘੋੜੇ ਤੇ ਇੰਜ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਅੱਲਾ ਰਾਸਣੀ ਸਈ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਦੁਖੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਯਤੀਮ ਦਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ ਉਹਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਨਾਬ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਘੋੜਾ ਟੁਰਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਪਿਆ ਥਿਨ ਕਾਸਿਮ ਜਦੋਂ ਮੈਦਾਨ ਜਾਵਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਮੈਂ ਖਲੋਤਾ ਉਹ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਕਾਸਿਮ ਜਾਣਦਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਉਸਤਾਦ ਤੇ ਕਾਸਿਮ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵੇਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜਨਾਬੇ ਅਬਾਸ ਜਾ ਕੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਖੜ ਗਏ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਪਏ ਜਦਾਂ ਇਹ ਤੁਰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਤਾਂ ਬੀਬੀ ਮਾਤਮ ਕਰੇਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਚੌਥੇ ਕਦਮ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜੋ ਘੋੜਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਹਾਏ ਇੰਜ ਕਹੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪਿਆ ਨਿਕਲਦਾ ਹੋਵੇ ਖੜੀ ਹੈ ਸੈਣ ਲੈ ਲਾ ਤੇ ਮੋਢਾ ਥੱਲੇ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਚਾਚੀ ਦੁਆ ਕਰੀ ਪਹਿਲੇ ਉਨ ਮਰੇ ਸਾਂ ਜਿਸ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਸਾਂਗ ਮਾਰੀ
مرحبا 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 علی دیاں دھیاں راضی ہوویں صدقہ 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 بھائی ماتمی مظلوم دا صدقہ الحمدللہ میرے مولا حسین الحمدللہ چاچی میں دعا کریں پہلے اس نو مرے ساں جس اکبر نو سانگ ماری ہا عزادار ہن عباس دے کول آئے تے پیادن قاسم جدوں دا میں مدینے چ ٹریا نا یا شہداء والی فرشت وچ میں تیرا نام پڑھیا ہے میں تن جنگ دا کوئی دا کوئی حالات ایسا نہیں جڑا نہ سکھا جاؤ تیرے چ ہے علی دا خون لیکن قاسم تیری ہے پہلی جنگ میدان اچ جاویں نہ میدان اچ جاویں تے ذرا میرے والے پاسے ویکھ کے جنگ کریں میں تن دسے سا ازادارو آؤ اتھائی ایک سطر یاد آ گئی ہے ماتم دا پرسا پڑھ لوے ماتمیوں رو کے پیا دن گھبراویں نہیں نو لاکھ نو میں جاندا صدقے جاواں کیڑی سونی ہائے نکل گئی ازاداراں دی گھبراویں نہیں نو لاکھ نو میں جاندا وے قاسم میرے تے لگ گئی ہیں پابندیاں قاسم میں لڑ نہیں سکدا تو جنگ ذرا میرے والے پاسے ویکھ کے کری ازادارو جناب امیر قاسم آئے میدان وچ ہن ہر کوئی بھجدا ہا میدان وچ آون واسطے بڑا ابالا ہا میدان وچ آون واسطے بھائی میں قاسم نال جنگ کراں میں قاسم نال جنگ کراں چھوٹا جا جوان ہے یاد رکھے ازادارو جڑے ویلے جناب امیر قاسم نے رج سپڑیا ہے نا چاہو تا اگلی سطر تھی تھائی کربلا بنا سکدے ہو ازادارو اینج تلوار چاہ کے نا تے زین وچ کھڑا ہو کے ادے مسلمانو تسی میرے چاچے نو غریب سمجھے آئے مسلمانو تسی میرے چاچے نو غریب سمجھے آؤ میں حسن دا امیر ہاں آؤ اج میں تھوڑے نال جنگ کرے نا عرض کمینا اللہ دی لعنت ہو اس بے شمار آکھو سارے اس دے چار پوتراں اس نکے پوتر نو آکھیا بھائی جا میدان نے جا تے قاسم دا سار گھین کے آ اے ٹریا قاسم چاچے دا ڈٹھا چاچا کے کراں ازادارو حسین دویر پیا فرمیندا اے قاسم گھبرا نہیں اے لئی سی تیرے چگردوں گھوڑا یک دم تیرے سامنے آ کے تیرے سینے چ کرے سی نیزے دوار گردن تے ہو کے نیزہ جھلنے اسے دا نیزہ کھاس کے اندر سے بھئی تو حسن دا لال اے ازادارو اسے طرح ہویا جدا نیزہ کھاس کے اس دے سینے چ مارے تے نیزے تے جا کے ادا کون ہے جس اکبر نو برچھی ماری ہا کون ہے جنس گر اکبر نو برچھی ماری ہا ازادارو یاد کر رکھیا ہے چارے پوتر جناب حسن امیر دے پوتر نے کٹے نرزک دے وارو واری ازادارو اور یاد رکھا ہے مولا علی علیہ السلام دی تلوار اس طریقے نال چل دی ہا جناب عباس دی تلوار اس طریقے نال چل دی ہا ازادارو کتنی سونی جنگ کیتی ہو سی جناب امیر قاسم نے ارزک دے وڈے پوتر نو جناب نے اس طریقے دے نال کٹے ہے جس لئے اندے چارے پوتر مارے گئے نا وات ظالم پتروں دا درد لے کے اٹھیا میری زبان اچ طاقت نہیں ہے کیویں اٹھیا پر او ازادارو دساں کئی من دا وزنی غرز لے کے اٹھیا ازادارو جی میں جو ظالم نے نو لکھ چو گھوڑا کڈھیا نا سر چاو جو غربت دوین کریے جس ویلے اس نو لکھ چو گھوڑا کڈھیا نا ہر کس ڈٹھا جی میں غازی ڈٹھا ازادارو انج کائیں نہ ڈٹھا جدا اس دا گھوڑا ٹریا ہے نا کھلے زہرا دیوال ازادارو ظالم دا گھوڑا ٹریا ہے عباس دی پاگ جھڑ پئیے صدقے صدقے اسے ماتم دی تھوان انتظار ہے ازادارو اس علاقے آلے ظالم نے گھوڑا کڈیا ہے غازی ٹردا ٹردا حسین دے کول آیا پاگ شبیر دے قدما تیرا کے آد ہے مولا میرے پلے ہوئے جوان نہ مرا مولا بہ وڈا ظالم اندے مقابلے چ میں وینا سیدا دا نہیں غازی جالی دی ادھیاں نو آگ جو قاسم کان دعا کرین ماتمیو غازی ٹر پیا کل مار کے آد علی دی ادھیاں منگو دعا میرے یتیم دی پہلی جنگ مرحبا مرحبا علی دی ادھیاں راضیوں نے منگو دعا میرے یتیم دی پہلی جنگ ازادارو سارے تو پہلا لاہور علی علی نے جھولی چاہیے ہن جڑے لفظاں دی ذاکری سمجھ دے آسمان نو ویکھ کے آدیے اللہ میرا مسلم کٹھا میں کچھ نہیں منگیا
اللہ میرے پتر رول گئے میں کچھ نہیں منگیا دعا کرے لیا میرا یتیم بھتری جائے غازی آدر میں نو بہن دی دعا تے یقین آدھا میں میدان الوے کھیا آدھا لوہے تے لوہا لگیا دوڑا اڑین میں پریشانا شالا میرے یتیم دی کیڑی حالتے غازی آدھا میری نظر پہ یہ عرزق زمین تے آقا سے منجھے زین تے آ اے شلا کے آنیو ماتم ضرور کر آئے غازی رو کے آدھا اے قاسم مارینا زینب جنگلا چھے بلائی ماتم ماتم سوڑا لگ رہے قاسم مارینا اکبر نبر چھے ماری قاسم مارینا انو محمد نو تیر مارے نی اے شلا کے آلیو قاسم نے وار کرنے شروع کی تے کوئی سبز کمیز آلا جوانے جیڑا رو رو کے آدھے شاباش میں حسان مرحبا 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 علی دیا دیا راضی ہونے زندگی دا نہیں پتا زادار رو دو جیندہ کل نقشان ہوئے جیڑے ویلے وین کربلا دے میدان چوایا غازی تریا ازادار تردہ تردہ سروا دے کولایا ہاتھ بان کے آدھے مبارک ہوئی بجڑے جاگ جیت لئی مرحبا مرحبا ازادار جی نے جو اے حالت پسرے سادر ڈیٹھی اپنی فوج نواد ہے کے پہوے دے ہو یتیم تے جمع پاسو حملہ کرو ماتمی نالی گالے پانچ ہزار کمینے نے یا قدم حملہ کیتا چاچے دو ایک یاد ہے چاچا کے کرنا غازی کان کر کے یاد ہے اللہ دے حوالے اوے ماتمی اوے کزال منیزہ ماریا ہے جیڑا قاسم دی کانڈے چاہ لگیا ہے رو رو کے یاد ہے او یتیم نواز صدقہ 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 سردہ پرسا بھائی او یتیم نواز یتیم سمجھ کے ان لاش یتیم تے آوان یتین واسطا یا سگار جی جی نوکرہ نوکرہ لگویری آتھا یا لی دیا دیا رانی ہوئے آدھے پین سے یا زادہ دسا ظالم نیزا کی میں ماریا اے شلا کے آلو غازی آدھا یا اللہ دے حوالے ظالم نے قاسم دی کانڈے چنیزا ماریا کوئی تیر مرے دے کوئی تلوار مرے دے لہن دی جاتے آدھا اے او یتیم نواز او یتیم سمجھ کے اوڑ لاش یتیم تے آواز تینو واسطا یا سگاریا آئیو یا کبار دا میری تاہ تو لہنا جیڑے ہلکے دے مات میں بیٹھے ہو قاسم رو رو کے آدھے میرے پھاس گئے پیر صدقہ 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 میرے پھاس گئے پیر اور رکھا پاوے چو میں نوزین گھوڑے تو لاہا واج پاگ بابے دی مرحبا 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 علی دیا دیا راجل ایک سائٹ تو بھائی جان میرے مولا دی مہندی لے او اس پاسوں میرے مولا دی مہندی لے او یاد رکھیا یا زادار و شبیر کیڑا گم کیتا بے کے بھائی جتنا پرسا پڑیا ہون میرے علی پاس لکھیا ہے ازادار و شبیر میدان چاہے شبیر کیڑا گم کیتا میرے علی لکھیا ہے بھائی سارے ہون ماتم دا پرسا ضرور پڑیا ہے شبیر میدان چاہے کہ اس طریقے نال قاسم ازادار کوئی سبز کمیز آلا جوانے جیڑا لاش دے ٹکڑے چڑویں دا پیئے حسین آدھر کونے رو رو کے آدھا ہے تیرا ویر حسن آئیو چان ویر رو آیا چھوڑ کے میں ماتم تیرا ویر حسن آئیو چان ویر آیا چھوڑ کے میں اتھائی کلار دیو بھئی اتھائی کلارو میں دی اتھائی کلارو آج میں مہرال وین پڑھنا چاہنا اے شلا کے آ میرے علوی کیے بھئی سلام کر کے اتھائی روک دیو جینو کر لگ ویری آتا سیاد رو رو کے آدھا ہے تیرا ویر حسنہ
بیٹھا چڑ دا ٹکڑے مرحبا علی دیا دیا رج اور میرے والے پاس کی ہے اس علاقے والے قاسم نو حسین نے اس طریقے نال چایا ماتمیو جڑے ویلے قاسم خیمے چ آیا ماں رو بھی پئی ہے زینب آدیے کہ بھائی کرے نیے رو کے آدیے بیٹھی بارگ گلے دیا ہائیو چہرے دے منہ پتار دا چم دی حامی پار نہیں لب دے رخ سار ہی دے میں دیتے ہیں نبرا کہ تمامی کروا پیا دیئے حسینوں کا تھی ہویا بانے چی دفنا آیا ہویا رو کے آدن جے دفن دے قابل ہائیو لاشو دیا نا بن ویچ میں دفنا آئے میں نو کوئی حصہ ہو آنکھو تو میر سناما جیس لاہور علی علی دی مہرے ماتمیو جڑے ویلے سیر کو بھرایا یہ رو رو کے آدھیے میں تائی ہوا سے ہیرے والا میں تائی ہوا سے ہیرے والا میرا قاسم مامت والا ماتم حسین مومنین حضرات ابھی ماتم دار نہیں ہوگی سارے Thank you.
ساری سنگت اوتھے اے کل 3:02 بجے مین بازار پکی گلی 3:02 بجے ساری سنگت پہنچ جائے مہربانی بھائی